गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। सुबह से आगे में आप सबको खुशामदीद कहेंगे हम, और मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक, और हमारे साथ है जनाब पाइनएप्पल। पाइनएप्पल और ये फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट पाइनएप्पल है। अब सवाल ये है कि क्या ये पाइनएप्पल खाना है या पाइनएप्पल फेस पे लगाना है? बिकॉज मैं पढ़ा था इंटरनेट पे कि फेस पे लगाने से भी काफी ग्लोइंग स्किन हो जाती है। आंखों पे लगाए, अगर खीरों की जगह पाइनएप्पल रखे जाए तो क्या ही बात हो। आखिरी दफा पाइनएप्पल खाया कब था आपने, ये बताया था? वैसे तो कल ही खाया था, बाकी में खरीद के लाया था और फिर खाया था। इतना महंगा हो गया, अब कोई अफोर्ड ही नहीं कर पाता पाइनएप्पल। मतलब नहीं ठीक है, महंगा हो गया, इंपोर्टेड हो तो फिर तो क्या ही बात है। चले आज आपको मैं पाइनएप्पल खिलाऊंगा और खरीद कर लाऊंगा। डन करें, खरीद कर लाऊंगा, ये प्रॉमिस हो। खरीद? आप इतने अमीर हो गए? मैं अमीर हूँ, मैं खरीद कर लाऊंगा, पूरी कीमत पर खरीद के लाऊंगा। बहुत पैसे मिलते हैं, देख लें सब। नहीं इतना महंगा भी नहीं जी, अफोर्ड कर लेंगे। खरीद के लाएंगे, फिर खाएंगे, फिर खिलाएंगे। इंपोर्टेड चाहिए, इंपोर्टेड। अच्छा, तो उसके लिए कोई तोहफा ही आए तो फिर काम चलेगा। तो आप मुझे तोहफा दें आज पाइनएप्पल। इंपोर्टेड नहीं चले, खैर खैर आप वैसे पाइनएप्पल जो कैन में वो तो इंपोर्टेड ही होता है। अच्छा ठीक है, चले आप जैसे भी हो ना, आप आज मुझे तोहफा दें पाइनएप्पल का। चले ठीक है, ये डिसाइड हो गया कि सबीन आपको पाइनएप्पल दूंगा। 1 मिनट कार्ड दूं, फ्री वाला नहीं, फ्री वाला नहीं दूंगा, फ्री मैंने कार्ड दिया। ये पाइनएप्पल असली वाला दूंगा आपको और खरीद कर ला कर दूंगा, ठीक है? बिल्कुल। खाएंगी? जरूर खाऊंगी, क्यों नहीं खाऊंगी पैसे के बाद। मेरे पास ऐसे कोई तोशा खाना नहीं है, मेरे पास ऐसा कोई जंबील नहीं जहाँ से मैंने यूं निकाल देना ना, खरीद के दुकान से खरीद कर लाऊंगा। डन है। वैसे भी मुझे कोई तोहफा नहीं देता पाइनएप्पल, तो मैं खरीद कर ही लाऊंगा। एनीवेज, तो हम पाइनएप्पल की बात करेंगे, इसलिए भी ज्यादा बात हो रही है क्योंकि मरियम नवाज साहिबा ने तोशा खाना से पाइनएप्पल का डब्बा लिया था, पे नहीं किया था। पे नहीं किया था, फ्री ऑफ कॉस्ट। फ्री ऑफ कॉस्ट। तो वो जो थोड़ी बहुत होता है कि 20% आप देकर आप चीज ले सकते, तो वो 20% भी अदा नहीं किया। मतलब पाइनएप्पल कितने महंगे होंगे? अब ये नहीं पता वो डब्बा कितना बड़ा था। डब्बा कितना बड़ा था ये एक अलग बात है, लेकिन मतलब इतनी थोड़ी सी अमाउंट मुझे लगता है शायद थोड़ी बनती होगी। लेकिन अब मैं ये सोच रहा हूँ सबीन के ये कैसी गंगा है इसमें हाथ सब ने धोए हैं। कहते हैं कि खान साहब ने घड़ियां ली हैं, खान साहब ने तोहफे लिए, कुछ की कीमत कम लगवाई, कुछ मुफ्त लिए, लेकिन जब सरकार ने वेबसाइट पर जारी किया तो फिर मालूम हुआ किसने कब कब क्या क्या लिया। और ये वाकई में जब देखा तो हैरान रह गए हम कि कालीन, चादरें और पता नहीं क्या क्या, छोटे पाइनएप्पल और बहुत सारी छोटी छोटी चीजें थी। वो भी जो है सबने मुफ्त में ली है, काफी सबने, और 1000 रुपए देकर, 500 रुपए देकर, 1000 रुपए में कालीन। तो जरा शुएब पहले स्कोर बताते हैं, पहले स्कोर बताते हैं जनाब कि इस सारे मामले में जरदारी साहब का स्कोर है 181, नवाज शरीफ साहब का स्कोर है 55, शाहिद खाकान अब्बासी साहब का स्कोर है 27, इमरान खान ने स्कोर किया है 112। शाहिद खाकान अब्बासी साहब का तो हम बता चुके हैं, इसके अलावा मुशर्रफ साहब का स्कोर है 126। ये हमने कुछ स्कोर आपको बताया है, वरना जो गया बाहर, जिसको तोहफा मिला, कुछ ने पैसे दिए, कुछ ने पैसे नहीं दिए। अच्छा, शहबाज शरीफ साहब ने भी यूं तो कोई बहुत कीमती तोहफा नहीं रखा, लेकिन मुफ्त उन्होंने भी कुछ ना कुछ रखा। अब जब बात आप मुफ्त की कर रहे हैं, मैंने मुफ्त खोरा वैसे किसी को नहीं कहा, मैं सिर्फ बात कर रहा हूं किस किसने क्या क्या मुफ्त लिया। तो जनाब 2002 प्राइम मिनिस्टर थे शौकत अजीज साहब, इन्होंने एक गुलदान और एक कश्ती का डेकोरेशन पीस था, मुफ्त लिया था। एक्टिंग प्रेसिडेंट थे जस्टिस रिटायर्ड शेख रियाज अहमद साहब, ज्वेलरी बॉक्स मुफ्त लिया था। परवेज मुशर्रफ साहब ने फोटो फ्रेम, शील्ड और गुलदान मुफ्त लिया था। 2003 जफरुल्लाह जमाली किस्वा यानी काबा के गलाफ की बात करें, उसका पीस मुफ्त लिया था। शौकत अजीज साहब ने कई तोहफे मुफ्त लिए थे। हिना रबानी खर साहिबा, इन्होंने सिरेमिक का डेकोरेशन पीस मुफ्त लिया था। खुर्शीद कसूरी साहब ने टी सेट मुफ्त लिया और उनकी वाइफ ने भी एलिफेंट का डेकोरेशन पीस मुफ्त लिया था। आसिफ जरदारी साहब ने वुडन बॉक्स और मार्बल बॉक्स मुफ्त लिया था। शाह महमूद कुरैशी साहब ने कफलिंग्स, पेन और डेकोरेशन पीस मुफ्त लिया था। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने डेकोरेशन पीस मुफ्त लिया था। इमरान खान साहब ने ग्लास डेकोरेशन और कई तहाइफ मुफ्त लिए थे। और अगर हम बात करें शहबाज शरीफ साहब की, तो उन्होंने भी अब्राहम स्टेशन का एक मॉडल था, मुफ्त लिया था। कुछ बताएं नाम जिन्होंने चीजें मुफ्त ली थी। ये अभी हमने कुछ बताए, लेकिन जो लिस्ट पब्लिक हुई है उस लिस्ट में अगर आप देखें तो बेतहाशा चीजें हैं जो कि हमने देखी कि कितनी कम कीमतों पर और मुफ्त ली हैं। चले तो कम कहते हैं ना, एक ही सफ में खड़े हो गए इमरान और नवाज और जरदारी। जिसका दिल किया उसने उतना ही लिया, और मेरे ख्याल में अब जब बाद में बात आती है तो ब्लेम उसने लिया, तो मेरे ख्याल में शायद ठीक ही कहते हैं। चलें, ये सारे मामले अपनी जगह। लेकिन चूंकि तोशा खाना का पर बहस बहुत ज्यादा हो रही है जब से रिकॉर्ड पब्लिक, और इस वक्त अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद साहब ने हमें ज्वाइन किया। शेख साहब गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का। शेख साहब,
آپ بھی کئی بار گئے سرکاری دوروں پر, آپ نے کبھی کچھ مفت نہیں لیا, کبھی کچھ پاس نہیں رکھا, ایسے ہی ہے؟ میں تو 60 سال میں پچھتا رہا ہوں کہ اب میں خط لکھوں کہ میرا جتنا مال ہے یہ کھانے کو بھیجو. اچھا, عمران خان جو کہتا تھا وہ سچ ثابت ہوا, اس حمام میں سارے ننگے نکلے. اور شیخ صاحب عمران خان صاحب نے ایک بات اور بھی کی اپنے دور میں, وہ کہتے تھے کہ ہم اس لیے ریکارڈ پبلک نہیں کرتے کہ اس سے دوست ممالک سے جو روابط ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں. اب جب سرکاری ویب سائٹ پر ہمیں سب کچھ نظر آ رہا ہے, کہ اس سے آپ کو کیا لگتا ہے, اس کا امپیکٹ کیا آئے گا؟ آپ نے یہ ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے, لاہور کورٹ کا فیصلہ ہے, بالکل بالکل, اس کو پبلک کیا جائے, اس میں ان کا کوئی کمال نہیں ہے. یہ ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے. یہ تو کرنا بھی نہیں چاہتے تھے نا شیخ صاحب. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. تو یہ تو ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے کہ 13 تاریخ تک جو ہے اس کو پبلک کیا جائے. اور اس ملک میں میرا خیال ہے کہ کیا کہوں جی, ڈر لگتا ہے کہ منہ سے کوئی بات نہ نکل جائے. ملک بیٹھ رہا ہے, ہم کدھر کے کدھر جا رہے ہیں, لوگوں کو کہہ رہے ہیں آٹا مفت لگا, ان کو قبر دے. ابھی تک IMF کی جی یہ ہفتہ بھی گزر گیا کہ ڈیل نہیں ہوئی ہے. دیکھیں اتنی سیریس بات ہے, نہ سعودی عرب نے پیسے دیے ہیں اور نہ چین نے, اور سعودی عرب اور ایران ایک ہو گئے ہیں, اور ہم وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم سامراج کی غلامی میں کس حد تک جائیں گے. تو بڑے ہی گمبھیر مسائل ہیں یہ. 60 70 90 دن اپریل مئی جون, یہ بہت بھاری ہوگا. ملک اس طرح نہیں چلیں گے. اور آج ایک بعض لوگ نامینیشن داخل کریں گے اور الیکشن کمیشن گفتگو میں شامل ہے. ایک میں نے بہت شہادتیں دیکھی ہیں. 6 نومبر 1968 کو بھی میں لاش گھر لے کے آیا امین کی. پھر 5 لاشیں میری لال حویلی کی ہیں. کبھی اتنا گہرا لوگوں کو زخم نہیں لگا جتنا ظلے شاہ کا لگا ہے. میری لال حویلی کے باہر 5 شہداء کی لال حویلی کی تصویریں لگی ہیں, لیکن لوگ دیکھتے ہیں اور گزر جاتے ہیں. لیکن ظلے شاہ کے قتل میں, شہادت میں ایسا ہوا ہے کہ لوگوں نے یہ ایسا محسوس کیا کہ ایک درویش کو جس طرح مارا گیا ہے, جس کو ایکسیڈنٹ بنایا گیا ہے, جس بری طرح یہ ایکسپوز ہو گئے ہیں, لوگوں کے جذبات تو بڑے عجیب ہیں. دعا کریں کہ کہیں جذبات سڑکوں پر اسی طرح نہ نکل آئیں اور لوگ دفعہ 144 کے کہیں 144 ٹکڑے ہی نہ کر دیں. تو حالات ٹھیک نہیں ہیں, حالات کافی خراب ہیں. گراؤنڈ ریالٹی بڑی عجیب ہے. بالکل شیخ صاحب, بہت سارے مناظر اسپیشلی پنجاب میں دیکھے بھی, اور بہت سارے ویژولز, اور ایک جو موت بھی ہے وہ ہمارے سامنے آئی ہے, اور جس کو کہا جا رہا ہے ایکسیڈنٹ ہے. چلے وہ تو ابھی انویسٹیگیشن ہوگی اور اس کے بعد چیزیں سامنے آئیں گی. لیکن شیخ صاحب ابھی جس طرح سے یہ ریکارڈ پبلک کیا گیا ہے, اور آج جو ہے وہ عمران خان صاحب کی توشہ خانہ کیس کے حوالے سے پیشی بھی ہے, تو اس سے کیا ان کے کیس پر کوئی اثر پڑے گا؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج کیا فیصلہ ہو سکتا ہے؟ پڑے گا, یہ تو کیس ہی ختم ہو گیا. اس کیس میں کیا رہ گیا ہے شیخ صاحب؟ اس میں اب کیا رہ گیا ہے کہ کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو کہ دراصل جھوٹ اتنا چھا گیا اور اتنی شدت سے ہم جھوٹ بولتے ہیں کہ اس میں سچائی دکھائی دیتی ہے. اب توشہ خانہ میں کیا رہ گیا جی کہ 144 لوگوں نے اور 190 لوگوں نے چیزیں لی ہے. تو عمران خان کا کیس تو نہ ہونے کے برابر ہے اور اس کا کچھ نہیں ہوگا. یہ تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ کیس اب ختم ہو جائے گا کیونکہ ریکارڈ پبلک ہو چکا ہے اور اب بہت سارے نام سامنے آ چکے ہیں؟ میرا خیال ہے ان کے وکیل یہ دلیل تو دیں گے نا کہ ان سب کو چارج کرو. میں یہی جاننا چاہ رہا تھا. کیس آنا ہے تو پھر سب پر آنا چاہیے. اور شیخ صاحب اگر وکیل یہ دلائل ابھی فی الحال ظاہر ہے ابھی تو حاضر استثناء کی درخواست اور فیصلہ بھی ریسنٹ ابھی خبر آئی محفوظ بھی ہوئے, لیکن شیخ صاحب چونکہ نام سامنے آئے ہیں اور اس میں تقریباً تمام نام ہی ہیں جنہوں نے کرسی سنبھالی تھی کہ انہوں نے مفت تحائف بھی لی ہیں, اور ظاہر ہے جو قیمتیں لگائی گئیں, جس طرح پیسے دیے گئے, آپ کو لگتا ہے کہ یہ وہ وقت ہے کہ اگر عمران خان صاحب پہ معاملات اس طرح تنگ کر دیے گئے ہیں تو خان صاحب بھی باقی جو رہنما ہیں, باقی جو لیڈرز ہیں, ان کے خلاف بھی کیس کریں کہ جس طرح توشہ خانہ سے انہوں نے فائدہ حاصل کیا؟ اس وقت عمران خان کے پاس بڑے چوٹی کے وکیل ہیں. جب کبھی میں ملنے جاتا ہوں, اچھا, راجہ سلمان اکرم وہاں ہوتے ہیں, اعتزاز احسن وہاں ہوتے ہیں, اور علی ظفر وہاں ہوتے ہیں. پاکستان کے 5-10 لائر وہاں مجھے دکھائی دیتے ہیں. تو ساری باتوں پر ان کا نظر ہوگی, وہ بہتر لیگلی فیصلہ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے کیا کرنا. اور شیخ صاحب کوئی اطلاعات ہیں کہ عمران خان صاحب آج پیش ہوں گے, یا جس طرح توشہ خانہ کی ہم بات کرتے ہیں کہ پیش ہوں گے تو اس میں ظاہر ہے فرد جرم عائد ہو جانی ہے, تو اس لیے یہ تو انہوں نے فیصلہ کر رکھا ہے یا ان کو بتایا گیا کہ آپ نے پیش نہیں ہونا؟ ابھی ایک درخواست بھی دائر کی جس پر حاضر استثناء پر درخواست فیصلہ محفوظ ہے, لیکن خان صاحب کیا سوچ رہے ہیں؟ عدالت نہیں جائیں گے, ریلی بہرحال نکالیں گے؟ مجھے نہیں معلوم, میں لاہور نہیں ہوں, میں اسلام آباد میں ہوں.
ٹھیک ہے. اچھا, اور اگر ظاہر ہے مشاورت ہوتی ہے نا شیخ صاحب, قریبی یہاں پہ عمران خان صاحب کے, ایسے میں اگر کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے جو کہ 75-76 کیسز ہیں خان صاحب پہ, جس میں توشہ خانہ کا اگر ہم ٹاپ پہ رکھیں تو غلط نہ ہوگا, اگر کسی وجہ سے عمران خان صاحب گرفتار ہوتے ہیں تو واٹس نیکسٹ, پلان بی کیا ہے شیخ صاحب؟ دیکھیں آپ سب لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جیل جانا, میں تو سمجھتا ہوں جو مزہ اس وقت سکون اور تنہائی اڈیالہ جیل میں ہے وہ گھر پہ نہیں ہے. وقت پہ کھانا ملتا ہے جی, اور سکون ہے, اور نہانے کا پانی ہے, بجلی وقت پہ جاتی ہے. ایسے ہی ہم نے جیلوں کا خوف, جیلیں تو وہ تھی جو ہمارے دور میں تھی, میاں والی میں اور دوسری جگہ میں. یہاں تو جو آرڈر دو شام کو ٹھیکیدار وہ کھانا بازار سے دے آتا ہے. تو اچھا ہاں, اب تو جیلیں جو ہے وہ دہشت نہیں ہے جیلوں کی. ابھی میں 16 دن گزار کے آیا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ پرسکون جگہ ہے. سسرال کی کو انہوں نے خیال اچھا نہیں رکھا, لیکن اینی وے چکی میں بھی آدمی بڑی تنہائی کی زندگی گزار سکتا ہے, ضروری نہیں کہ اس کے پاس کوئی کلاس ہو. تو شیخ صاحب بالکل جیل کا خوف جو ہے, یہ جیل بھرو تحریک بھی آپ لوگوں نے اسی لیے شروع کی تھی, تو وہ خوف آپ ختم کرنا چاہتے ہیں. آپ کا تو ختم ہو گیا, اب آپ چاہتے ہیں باقیوں کا بھی ختم ہو جائے. میرا تو پیدائشی ختم تھا جی, میں تو اسکول میں میرا کورٹ مارشل ہو گیا تھا فوج. جیل آپ اپنا سسرال کہتے ہیں جیل کو ویسے بھی. ہاں جیل, میرا تو کورٹ مارشل 1 سال کا اسکول میں ہو گیا تھا, اور کوڑے نہیں لگے کہ میں بچہ تھا اور میں نے ہری پور بچوں کی جیل میں قید کاٹی. لیکن آج کی جیل فرسٹ کلاس ہے, کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی گھبراہٹ نہیں ہے. بالکل ٹھیک. لیکن شیخ صاحب سوال پھر وہی, پلان بی کیا ہے اگر عمران خان صاحب جیل جاتے ہیں؟ پتا ہوگا جی, جو آدمی اس وقت عمران خان کو جیل بھیجے گا انتہائی احمق, بے وقوف, نااہل, نالائق, نکٹو اور سیاسی طور پر بہت ہی تھکا ہوا ہوگا, کیونکہ جیل اس کی مقبولیت اور اس کی مضبوطی میں اور اضافہ کرے گی, اس کو اور زیادہ ووٹ ملیں گے. کئی لوگ جیلوں سے منتخب ہوئے جی, کوثر نیازی, میں کئیوں کے نام دے سکتا ہوں, حالانکہ ان کا حلقہ نہیں تھا, وہ سیالکوٹ سے منتخب ہوئے. یعنی شیخ صاحب خان صاحب کا جیل جانا پاکستان تحریک انصاف کے لیے فائدہ ہوگا؟ فائدہ ہوگا, بالکل فائدہ ہوگا, میری تو یہی رائے ہے. شیخ صاحب اگر خان صاحب, جس طرح شعیب نے پہلے بھی ذکر کیا کہ اتنے سارے کیسز چل رہے ہیں, اگر نااہل ہو جاتے ہیں الیکشنز کے لیے, تو پی ٹی آئی کا پلان بی کیا ہے؟ کوئی نہ کوئی تو ہوگا جی. لوگ تو عمران خان کے ساتھ ہیں, جو عمران خان کہے گا وہ کھمبے کو کہے گا تو کھمبے کو ووٹ ڈالیں گے. لوگ عمران خان کے ساتھ. قیادت کون سنبھالے گا؟ کس میں آپ کو لگتا ہے کہ قیادت میڈیا سنبھالتا ہے, میڈیا لیڈر بناتا ہے. دیکھیں ایک شخص نے شہید ہو کے حکومت کا ستیہ ناش کر دیا, حکومت کو تباہ و برباد کر دیا. حکومت کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ کتنا ریئیکشن ہے لوگوں کے دلوں میں کہ ایک ملنگ درویش آدمی کو انہوں نے مار دیا. قیادتیں خود راستہ نکال لیتی ہیں, اور حادثات میں بھی نئے قائد پیدا ہو جاتے ہیں. اور شیخ صاحب اگر قریبی میں پھر کہوں گا خان صاحب کے, اگر خان صاحب آپ کو یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ جیل جاتے ہیں یا نااہلی کی چونکہ تلوار لٹک رہی ہے, ایسا کوئی معاملہ ہوتا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ شیخ صاحب آپ نے پارٹی کو لے کر چلنا ہے, منظم کرنا ہے, لیڈ کرنا ہے, تو آپ اس کے لیے تیار ہیں؟ میں خان صاحب کے ساتھ تیار ہوں. ایک ورکر کی حیثیت سے گرفتاری بھی دوں گا, جیل بھی دوں گا, چٹان کی طرح, اور حلالی ہونے کی حیثیت میں اپنے خون کا ثبوت دوں گا. عمران خان کی حد تک کھڑا رہوں گا, ریل میں رہے, جیل میں رہے. حکومت میں ہو تو سوچوں گا کہ میں نے کیا کرنا ہے. اچھا شیخ صاحب, آپ نے کہا عمران خان کی حد تک, اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر شاہ محمود قریشی صاحب ہوں, اسد عمر صاحب ہوں, کوئی اور ہوں تو پھر نہیں چل رہی ہے. جب تک اس کا ایک جدوجہد چل رہی ہے جس کو لے کر عمران خان لیڈ کر رہا ہے, اس وقت تک میں تحریک انصاف اور پی ٹی آئی اور عمران خان کے بعد. ٹھیک ہے. شیخ رشید صاحب بہت شکریہ, ساتھ موجود تھے اور عمران خان صاحب کے ساتھ تھے, ہیں, رہیں گے, یہی آپ نے کہا ہے. اور توشہ خانہ سے متعلق شیخ صاحب نے کہا کہ کیس کمزور ہوتا نظر آ رہا ہے. اب یہ تو ظاہر ہے آنے والا وقت بتائے گا, لیکن ہماری بہت سی اور خبریں بھی تھیں جو کہ ہم نے, بہت ساری خبریں تھیں, اور یہ میرے خیال میں صبح سیاسی توشہ خانہ امام نے شروع کیا. تو شروع میں نے نہیں کیا تھا, شروع اس پائن ایپل نے کیا تھا. اس پائن ایپل سے پوری چیز شروع ہوئی, اور اس کے بعد اب کیا کریں, پائن ایپل کو پھاڑ دیں. تھوڑی دیر کے لیے ہم سائٹ پر رکھیں. میں آپ کو ایک بڑے مزے کی ایک چیز پڑھی تھی, میں کہا میں آپ کو وہ بتاؤں. ایک سوال کا جواب میں صبح آج شعیب کا جنرل نالج چیک کرتے ہیں. اللہ اکبر. یہ آپ کی سزا ہے جو صبح آپ ہمیں سیاست کی طرف لے کر گئے. اچھا شعیب ذرا بتائیں کہ ڈاکٹرز جو ہے وہ وائٹ کوٹ کیوں پہنتے ہیں؟ مووی دیکھنے میں جاتے ہوئے بھی پہنتے ہیں, ویسے وہ کیوں پہنتے ہیں؟ بتانے کے لیے کہ وہ ڈاکٹر ہیں.
एक और बचा भी है। ये बात भी वैसे एक हद तक ठीक है और अच्छी बात है। इतने साल पढ़ते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, तो जाहिर सी बात है जहाँ उनका दिल करेगा वहाँ वो व्हाइट कोट पहनेंगे। मूवी देखते जाने के लिए व्हाइट कोट और स्टेथोस्कोप क्यों जरूरी है? ये उनकी मर्जी। मूवी को चेक करना स्टेथोस्कोप लगा के मूवी ठीक है कि नहीं? ये उनकी मर्जी। खैर, आपको शॉपिंग करने जाते हैं स्टेथोस्कोप लगा के जाते हैं, जूस पीने जाते हैं तो स्टेथोस्कोप लगा के और व्हाइट कोट पहन के, भाई क्यों? ये डॉक्टर सारे अब इनको पूछे, मैं नहीं कह रही, शुएब कह रहे हैं। सवाल बदल कुछ और था, मैंने आपको डेविएट कर दिया। आप मुझे डेविएट नहीं कर सकते। मैं आपको ये बताती चलूं कि इससे पहले जो 19वीं सदी है उससे पहले जो डॉक्टर्स हैं वो ब्लैक कोट पहनते थे, वो व्हाइट कोट नहीं पहनते थे, क्योंकि जो ब्लैक कलर था 19वीं सदी से पहले वो बहुत ज्यादा बावकार समझा जाता था, और क्योंकि डॉक्टर्स एक डॉक्टर तो डेफिनेटली उनको इसके साथ मुंसलिक किया जाता। लॉयर्स ने कहा कि हम काला कोट ही पहनेंगे। उसके बाद ये हुआ, उसकी एक साइंटिफिक रीजन है, वो ये कि जो सफेद कलर है उसको मुंसलिक किया जाता है सफाई के साथ। ठीक है, और कहा जाता है कि जो सफेद कलर है वो जर्म्स के साथ लड़ने में हेल्प करता है, जैसे कि शुएब की सफेद शर्ट बिल्कुल ऐसा ही है। तो इस वजह से फिर उन्होंने व्हाइट कोट पहनना शुरू कर दिया था। तो ये ब्लैक कोट से व्हाइट कोट तक का सफर, लेकिन शायद आज मैं भी जब थोड़ी सी ये पढ़ रही थी, मेरे सामने भी खबर आ गई, तो मुझे पता चला कि अच्छा ब्लैक कोट भी पहना जाता था, इससे पहले ब्लैक कोट नहीं पहना जाता था। बहुत सारी बातें हो गई हैं। अब जरा मौसम का हाल बताती चलूं सबको, और उसके बाद प्रोग्राम को जरा आगे बढ़े, वरना फिर जल्दी जल्दी मैं इसलिए करूँ ना फिर सियासत आ जाएगी यहाँ पे। आई है जी, मौसम का हाल आपको हम बताते हैं। मौसम का हाल जनाब, सबसे पहले जी इस्लामाबाद की बात करते हैं, जहाँ पर कम से कम 16 डिग्री सेंटीग्रेड है और ज़्यादा से ज़्यादा 29 डिग्री सेंटीग्रेड है, और जो है मौसम गर्म है, यहाँ पर गर्मी शुरू हो चुकी है। अच्छा जी, लाहौर की बात करें तो कम से कम जो है वो 16 डिग्री सेंटीग्रेड है और ज़्यादा से ज़्यादा 30 डिग्री सेंटीग्रेड है, वहाँ पर भी सूरज चमक रहा है। अच्छा जनाब, इसके अलावा कराची की अगर बात करें तो कराची में कम से कम 19 डिग्री है और ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री सेंटीग्रेड है, सूरज चमक रहा है, कहीं पर भी बादलों का नामो निशान नहीं है। अच्छा जी, पेशावर की बात करें तो कम से कम 16 डिग्री सेंटीग्रेड है और ज़्यादा से ज़्यादा 29 डिग्री सेंटीग्रेड है, वहाँ पर भी सूरज चमक रहा है। कोयटा की बात करें तो कम से कम 10 डिग्री सेंटीग्रेड है और ज़्यादा से ज़्यादा 22 डिग्री सेंटीग्रेड है, और वहाँ पर भी जाहिर सी बात तो बेल्जियम की गवर्नमेंट तो यही चाह रहे हैं वो कि जो गवर्नमेंट का डाटा होता है वो किसी तरह भी कॉम्प्रोमाइज़ ना। आपको याद है मैंने फ्राइडे को ये सेगमेंट भी किया था कि कोई एप्लीकेशन जब हम डाउनलोड करते हैं, वो एप्लीकेशन पे हम टक टक क्लिक यस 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 करते हैं, सारा एक्सेस उस एप्लीकेशन को दे देते हैं। इसमें क्या टेक्निकलिटीज इन्वॉल्व हैं ये भी हम जरा पता कराते हैं कि इसमें क्या आखिर टेक्निकलिटी, देखिए अक्सर लफ्ज होते हैं जो आपकी जुबान पे टेक्निकलिटीज ऐसी कौन सी हैं, तकनीकी वजूहात कौन सी हैं, ठीक है, वो उसका भी हम पता कराते हैं कि वाई ओनली टिकटॉक की क्यों, आखिर चाइनीज एप्लीकेशन है ना, चाइनीज एप्लीकेशन है। लेकिन चले इसका हम जाते हैं कि इसके बैकग्राउंड क्या है, इसकी क्या वजूहात है। लेकिन चलते हैं अभी एक ब्रेक की जानिब, ब्रेक से वापस आएंगे तो सुबह से आगे में और बहुत कुछ है आपके लिए, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज का दिन बड़ा अहम है इमरान खान साहब के लिए, बहुत अहम दिन, चूंकि ज़ाहिर है आज तोशाखाना केस में उनको हाजिर से जो इस्तिस्ना की पहले ज़रा कैंसिल हो चुका है, आज उन्होंने पेश होना है। एक और दरख्वास्त दायर की गई थी हाजिर से इस्तिस्ना की, उसे फैसला महफूज कर दिया गया है। लेकिन खान साहब कहते हैं कि वो रैली भी निकालेंगे। पहले जब रैली निकालने की कोशिश की, बात की, तो हमने देखा कि जो पंजाब की इस वक्त हुकूमत है उसकी तरफ से कुछ लगा, ये तासुर ये मिला कि वो दफ़ा 144 हो या दीगर मामलात हो के रोका जाता है। ज़ाहिर है वो कहते हैं कि अभी इलेक्शन मुहिम नहीं हो सकती, सियासी सरगर्मियाँ हो सकती हैं, इलेक्शन मुहिम नहीं हो सकती, वो सारे मामलात अपनी जगह। लेकिन आज प्रोग्राम का जो आगाज़ हमने किया था सलीम तोशाखाना के नए नामों से किया था। क्या इम्पैक्ट उसका आएगा, आगे का क्या लाहे अमल होगा। और आज क्योंकि केस की समाअत भी होगी, उनकी पेशी है बेसिकली, तो देखते हैं कि उसके बाद क्या होगा। तो इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ हैं जी एनालिस्ट नसीम सदीकी साहब, उनसे सारे मामले के बारे में जानते हैं कि आखिर इसका क्या इम्पैक्ट होने वाला है। अस्सलाम वालेकुम नसीम। वालेकुम सलाम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। थैंक यू सो मच। आप दोनों सुबह सुबह आके ना सबकी सुबह बड़ी अच्छी कर देते हैं। थैंक यू जब उठते हैं टीवी लगाते हैं देखते तो मूड अच्छा होना शुरू हो जाता है। आप हमारे रेगुलर व्यूअर हैं। जी मैं बहुत सारे लोगों की तरह। जी बिल्कुल। थैंक यू सो मच सर। सर आज जिस तरह हमने प्रोग्राम का आगाज़ भी किया, तोशाखाना, ज़रा इस वक्त अखबारों की हेडलाइंस भी वही हैं, तोशाखाना का रिकॉर्ड पब्लिक हुआ है अदालत के कहने पर, वरना सरकार तो नहीं करना चाहती थी ये, वो तो चाहती थी कि ना ही किसी को पता चले। अब जो नए नाम सामने आए हैं, कोई ही शख्स ऐसा होगा जिसने कुर्सी पर रहते हुए कोई तोहफा मुफ्त ना लिया हो। इमरान खान साहब पे सबके निशाने, इमरान खान साहब के केस की बात सब करते हैं, लेकिन जब अपना केस सामने आता है, अपना मामला सामने आता है, तो वहाँ भी पता चलता है कि इन्होंने भी मुफ्त लिया, इन्होंने भी मुफ्त लिया। अब क्या होगा?
بڑا اچھا سوال آپ نے کیا. دیکھیں جب لوگ عمران خان کے خلاف ایک کمپین لے کے چلتے ہیں تو اینڈ رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ سب ایکسپوز ہو جاتے ہیں, سب کا پتہ چل جاتا ہے. توشہ خانہ میں عمران خان کے دیکھیں کتنا گڑی چور اس طرح کے الفاظ استعمال کیے. کل میں لسٹ دیکھ رہا تھا کہ واحد عمران خان صاحب ہیں جنہوں نے کروڑوں روپے دیے, باقی تو کسی نے 1000 روپے دیے, کسی نے 50 روپے دیے, کوئی مفتی جوس لے اڑا. ٹھیک ہے نا. تو بات یہ ہے کہ سب اس حمام کے اندر ہیں, میں اگلا لفظ نہیں بولوں گا. تو بات یہ ہے کہ اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ دیکھیں کہ جب آپ عوام کے ووٹ لے کے اسمبلی میں آتے ہیں, حکومت میں آتے ہیں, آپ عوام سے کیا کیا وعدے کر کے نہیں آتے. آپ کو پتہ ہے کہ آج کل مہنگائی کے دور میں یا کوئی بھی دور ہو, غریب کے لیے تو 2 وقت کی روٹی کمانا مشکل ہو جاتا ہے. بچوں کی فیس دینا, پیٹرول ڈلوانا, ان چیزوں میں وہ پھر رہے ہوتے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ جب یہ لوگ حکومت میں آتے ہیں, ایک تو سب سے پہلے سرکاری دورے کرتے ہیں. اب آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ یہ سرکاری دورے میں اتنے لوگ جو جہازوں میں بھر کے جا رہے ہوتے ہیں نا, وہ اس لیے جا رہے ہوتے ہیں انہیں پتہ ہوا جا کے تحفے ملیں گے. ایک بھی گھڑی مل گئی, دیکھیں نا, کروڑ روپے کی ہو گئی. سب کو ملتی ہے, سب کو تحفے. جو آپ کا آفیشیل گیا ہوتا ہے نا ڈیلیگیشن, وہ ڈیلیگیشن میں سب کو ملتے ہیں, سب کو ملتا ہے کوئی نہ کوئی گفٹ. پھر توشہ خانہ میں یہاں پہ آ جاتا ہے. اب دیکھیں کہ آپ یہ کریں کہ اگر آپ کو مہنگے تحفے ملے ہیں اور آپ کہتے ہیں ہم امیر ہیں, ہم تو جدی پشتی امیر ہیں, تو آپ وہ توشہ خانہ میں کہیں جی کہ اس کی پبلک آکشن کر دیں. بالکل, تو پبلک کو دے دیں جن کے ووٹ سے آپ لوگ آئے ہوئے. لیکن آپ دیکھیں کہ کوئی چیز نہیں چھوڑتا, کوئی پین نہیں چھوڑتا, کفلنگ نہیں چھوڑتا, کمبل نہیں چھوڑتا, بیڈ شیٹ نہیں چھوڑتا, پائنیپل نہیں چھوڑتے. پائنیپل نہیں چھوڑتے جی, وہ تو پیاس لگ رہی ہوگی, انہوں نے کہا یار یہ تو دے دو گے. اچھا, دوسری بات یہ کہ دیکھیں جتنے لوگ شور مچا رہے تھے وہ سب بھی چور, میں تو نہیں کہوں گا کیونکہ ابھی عدالت نے ثابت نہیں کیا, لیکن سب نے ہی موجیں لوٹی ہوئی ہیں. مطلب خواجہ آصف صاحب بھی کوئی ماشاءاللہ 6 کے قریب گھڑیاں تو وہ گھر لے کے گئے. اباؤٹ ٹو آسک کہ گھڑیوں کا چرچا بڑا زیادہ ہے, اس میں بھی یہ دیکھ رہے ہیں کس کس کو گھڑی ملی. یہ گھڑیاں زیادہ ملتی ہیں سر, بس وہ کہتے ہیں نا اچھی گھڑی بری گھڑی. تو جب ملی تھی تو اچھی گھڑی تھی, اور جب یہ سب پبلک ہو گئی تو بری گھڑی ہو گئی. اچھا, ویسے نسیم صاحب ابھی اگر ہم دیکھیں تو بہت سارے نام ہمارے سامنے آ چکے ہیں جنہوں نے نظر آ رہا ہے اس فہرست میں کہ غیر قانونی طور پر بھی, لیکن مفت تو غیر قانونی اوبویسلی. تو ان کے خلاف اب کیا کارروائی ہو سکتی ہے؟ آئین کیا کہتا ہے, قانون کیا کہتا ہے؟ دیکھیے بات یہ کہ ہمارے ملک میں ہمیشہ بات ہوتی ہے رول آف لا کی. ابھی یہ اتنا شوشہ اٹھا ہے نا, یہ کچھ دنوں بعد دب جائے گا کیونکہ سب بڑے انوالو ہیں نا, بیوروکریسی انوالو ہے, پولیٹیشنز انوالو ہیں. تو احتساب کون کرے گا؟ اب یہی تو مسئلہ اس ملک کا کہ احتساب ہوتا نہیں ہے. جس طرح عمران خان صاحب کے اوپر بھی الزام لگا, میڈیا ٹرائل چل رہا ہے, ٹھیک ہے نا, آپ عدالت میں جائیں کیا انہوں نے غلط طریقے سے لیے, یا کل تو ہم نے یہ دیکھا کہ لوگ مفت بھی چیزیں لے گئے اور جن کو گفٹ نہیں بھی ملا وہ بھی اس سے جو ہے انہوں نے فائدہ اٹھا لیا. تو یہ ساری چیزیں کورٹ کو دیکھنی چاہیے. اور جو لائر حضرات اکثر نامعلوم کے نام سے جو کیسز وغیرہ کر دیتے ہیں, امید ہے کہ اس طرح کا بھی کوئی کیس آ جائے گا اور اس میں تمام چیزیں دیکھنی چاہیے. اکراس دا بورڈ جو ہے نا وہ ہمارے ملک میں احتساب ہونا چاہیے. جیسے یہ توشہ خانہ ہے, سب کو لے جائیں. ابھی جیسے بات ہو رہی تھی ان کے جو حارث صاحب وکیل ہیں عمران خان کے, انہوں نے یہی آج سیشن میں کہا ہے. انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ جورسڈکشن نہیں ہے, الیکشن کمیشن توشہ خانہ پہ کس بات پہ فیصلہ دے رہا ہے. تو ہو سکتا ہے وہ کیس اب دوسرا رخ اختیار کر لے. اور جب اتنی لسٹ شائع ہو گئی ہے تو پھر اکراس دا بورڈ کرنے کی اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو پہلے بہت تند و تیز بیانات دے رہے تھے وہ بھی خاموش ہو جائیں گے نا, کیونکہ عوام کو پتہ چل گیا. اور اسی طرح فورن فنڈڈ کیس بھی جو ہے اس میں بھی صرف پی ٹی آئی کے اوپر ابھی تک کیس ہوا ہے. تو جو باقی پارٹیز ہیں ان کا بھی فیصلہ کر دیں. تو اکراس دا بورڈ سب کو برابر رکھ کے لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے, تو تب ہوگی نا. آپ کو ایک طرف ریلیاں آپ نے دیکھا مریم نواز کرتی پھر رہی ہے, اور دوسری طرف عمران خان صاحب کو روکا جا رہا ہے, زمان پاک سے نہیں نکلنے دیا جا رہا. آج نکلیں گے, الیکشن اناؤنس ہو گئے ہیں لیکن آپ پھر نکلنے نہیں دے رہے. اور جو پنجاب کی نگران گورنمنٹ ہے اسپیشلی, وہ تو یہی لگ رہا ہے کہ جیسے وفاق کی بی ٹیم کھیل رہی ہے. وہ اسی طرح کے بیانات دیتے ہیں, اسی طرح کی چیزوں میں انوالو ہیں. تو میرے خیال سے ان کو چاہیے کہ جتنے ٹائم ریلی کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ آج کی ریلی دیکھیں میرے خیال سے تو شاید پھر نہ نکلے. وجہ یہ کہ پی ایس ایل بھی ہو رہا ہے اور وہاں پہ سیکیورٹی کافی ٹائٹ ہے. تو میرے خیال سے عمران خان صاحب کو بھی چاہیے کہ جب تک پی ایس ایل چل رہا ہے تب تک ان چیزوں کو مؤخر کر دیں. اس کے بعد جو ہی حالات بہتر ہوتے ہیں, اجازت ملتی ہے, تو اب بھرپور طریقے سے ریلیاں نکالنی شروع کر دیں. اتنی دیر میں بیٹھ کے نا وہ ہوم ورک کریں کہ کس کو ٹکٹ دینی ہے کس کو ٹکٹ نہیں دینی, یہ بھی تو بہت بڑا ایک مسئلہ ہے. اور نسیم صاحب کیا لگتا ہے آپ کو, خان صاحب جب کہتے ہیں کہ آج ریلی نکالوں گا پھر وہ فیصلہ مؤخر کر دیتے ہیں کہ آج نہیں اب کل نکالوں گا, ہو کیا رہا ہے پی ٹی آئی کے اندر؟ دیکھیں پی ٹی آئی کو اگر آپ دیکھ لیں نا 2014 سے اگر آپ لے لیں, دھرنا جب دیا تھا تو وہ مستقل سیاسی ایکٹیویٹیز کرتے رہتے ہیں اور اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. سیاسی پارٹی ہے. جب پی ٹی آئی کا دور تھا آپ نے دیکھا کہ بلاول بھٹو زرداری مہنگائی مارچ کے کراچی سے اسلام آباد پہنچے, لیکن آج کل پتہ نہیں کہاں پر ہے.
ये पाकिस्तान के दौरे पे आते रहते हैं, पाकिस्तान के दौरे पे आते रहते हैं। तो बात ये कि सब लोगों ने पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ की, फजलुर रहमान ने, नून लीग ने, तो पीटीआई ये है कि वो कहते हैं कारकुनों का लहू गर्म रखती है, आज रैली है, अच्छा नहीं है। अच्छा, वो ये भी बात होती है, मैंने देखा है खान साहब को, क्योंकि खान साहब को पुराने सियासी लीडर तो नहीं है ना, पहले क्रिकेटर थे, एक नरम दिल इंसान है, समझदार, वो ये देखते हैं कि कारकुनों का नुकसान ना हो। आपको याद होगा 25 मई को जो इस्लामाबाद में हाल था, अगर खान साहब यहाँ पे आ जाते। कता कलामी की माजरत, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शाह महमूद कुरैशी साहब ने हमें ज्वाइन किया। शाह साहब गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जी। शाह साहब, जानना चाह रहे हैं आपसे कि आज की जो रैली का प्लान है, क्या प्लान है? ज़मान पाक से निकलना, क्या रास्ते होंगे, क्या प्लान है? हमारा प्लान आज इंशाल्लाह इमरान खान की क़यादत में एक पुरअमन रैली। शाह साहब, जानना चाह रहे हैं आपसे कि आज की जो रैली का प्लान है, क्या प्लान है? ज़मान पाक से निकलना, क्या रास्ते होंगे, क्या प्लान है? हमारा प्लान आज इंशाल्लाह इमरान खान की क़यादत में एक पुरअमन रैली मुनाकिद करने का है। अच्छा, ये हमारी कैंपेन का आगाज होगा और वो रूट जो हमने तय किया था वो एडमिनिस्ट्रेशन के सामने मौजूद है। उस रूट को हम फॉलो करेंगे और हम किसी जो पीएसएल और उनकी एक्टिविटीज में रखना डालने का हमारा कोई इरादा नहीं है। पुरअमन रैली होगी, रूट हमारा उसका तयन हो चुका है, हम उस पर निकलेंगे। हमने पुरअमन रहना है। हमारी सियासत आइन और कानून के दायरे के अंदर रहकर की जाती रही है और की जाती रहेगी। दफा 144 का नफाज बिला जवाज किया गया था, जिसको हमने चैलेंज किया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने, और वो हमारा केस सुन रही हैं और लाहौर हाई कोर्ट में। उम्मीद है कि इंशाल्लाह हमें अदालत से इजाजत मिल जाएगी। इंतजामिया से मेरी गुजारिश ये है, हमने कल भी खून खराबे को अवॉइड करने के लिए, हम कोई और जिले शाह का वाकया रूनुमा ना हो उसको सामने रखते हुए हमने कॉल ऑफ कर दी। इमरान खान के हुक्म पर रैली कॉल ऑफ हो गई ताकि शहरी मुतासिर न हो। आज हमारी पुरअमन रैली है। मेरी गुजारिश होगी लाहौरियों से, खास तौर पर जिंदा दिलाने लाहौर से, कि वो आए और इजहार यकजहती करें। किससे? इमरान खान से। किससे? जो वफाक की अलामत बन चुके हैं। किससे? जो आज जमहूरियत और आइन का अलम उठाकर मैदान में निकल रहे हैं, जो पाकिस्तान को इस माशी दलदल से, इस करप्ट निजाम से निजात दिलाने के लिए मैदान में उतर रहे हैं। अच्छा शाह साहब, आप कितने पुरुमीद हैं कि आज कोई नागवार वाकया सामने नहीं आएगा? जैसे इससे पहले भी हमने लाहौर में देखा, पंजाब में हमने देखा, तो आज आपको क्या लगता है कि पुरअमन रैली तो आपकी तरफ से है, लेकिन क्या ये पुरअमन रहेगी? देखिए, ताली दो हाथों से बजती है। हमारी सोच वाज़ेह है, हमने पुरअमन रहना है। हम अपनी रैली को खराब क्यों करना चाहेंगे? हम लोगों की शमूलियत को मुतासिर क्यों करना चाहेंगे? जरा मंतकी सी बात सोचिए ना आप। अब हमें इसका भी अंदाजा है कि निगरान हुकूमत में ऐसे अनासिर मौजूद हैं जो तमाशबीन हैं, जो तमाशा चाहते हैं। उन्हें मैं कहूँगा खुदारा ऐसी हरकत ना कीजिएगा। ये पाकिस्तान के साथ, इस देश के साथ, इस मट्टी के साथ वफा नहीं होगी। मैं पुलिस से भी कहूंगा, हमने आपके साथ कल मुकम्मल तावन किया है और वो भी अपनी ड्यूटी सर अंजाम दें, रास्ते में रुकावट ना बने। ठीक। शाह साहब, इमरान खान साहब की जान को खतरा है, ये बार बार पीटीआई की तरफ से कहा भी जाता है। जब अदालत में पेशी की बात हो तब भी। आज चूंकि रैली की क़यादत इमरान खान साहब ने खुद करने का ऐलान कर रखा है, तो क्या इतलात है आपके पास कि अब सिक्योरिटी क्लियरेंस है, सिचुएशन बेहतर है? नहीं, इमरान खान की जान को कल भी खतरा था, आज भी है, बिल्कुल है। मैं उसको रूल आउट नहीं करूंगा, लेकिन हमने कोशिश की है कि जो एहतियाती तदाबीर है उसको हम अपनाएं। हम कोशिश करेंगे कि उनको बिला वजह उनका एक्सपोजर ना हो, लेकिन एक पार्टी के सरबराह हैं, एक पार्टी के चेयरमैन हैं, मुल्क को उन्होंने लीड करना है, एक नई सिमत देनी है, तो उनको किसी हद तक तो रिस्क लेना पड़ेगा। हमें उसका भी एहसास है। हमें ये भी एहसास है कि उनकी जान बहुत कीमती है और पाकिस्तान को उनकी जरूरत है। अब ये दो एंड्स हैं, इन एंड्स के अंदर रहते हुए
फिर बिल आखिर हमें अल्लाह पर भरोसा करना होगा। ठीक है शाह साहब, अगर इस हवाले से भी आपसे बात की जाए कि आज जिस तरह इमरान खान साहब की पेशी भी है तोशाखाना केस के हवाले से भी, तो अगर तो इमरान खान साहब इलेक्शंस में नाअहल हो जाते हैं, अगर गिरफ्तार हो जाते हैं, तो पीटीआई का प्लान बी क्या है? देखिए, पहली बात तो है कि कोई जवाज नहीं है इमरान खान को गिरफ्तार करने का, इखलाकी, सियासी, कानूनी कोई जवाज नहीं है इमरान खान को नाअहल करने का। -1 फॉर्मूला माजी में भी नाकाम हुए, आइंदा भी कारामद साबित नहीं होगा। लेकिन खुदा न खास्ता अगर कोई ऐसा मामला सामने आता है, प्लान बी शाह साहब क्या होगा? इमरान खान इन चीजों से वाकिफ हैं, ठीक है, उन्होंने अपने जहन में खाका बना लिया है और जिनको उन्होंने एतमाद में लेना था वो ले चुके हैं। शाह साहब आपका नाम सामने आ रहा है। देखिए मैं हैसियत नहीं रखता, मैं एक अदना कारकुन हूँ। जिस चीज को फौकियत है वो है इमरान का नजरिया, उनकी सोच और उनके कोर प्रिंसिपल्स जिनकी खातिर उन्होंने सियासत की इस करप्ट निजाम को दफन करने के लिए। उनका जो भी प्लान होगा उस प्लान को मनोअन पूरी पार्टी बशमूल मेरे उसको फॉलो करेगी। और शाह साहब, आज की जो रैली है, आपने जिस तरह का पुरान रैली है, क्या ये भी डिसाइड हुआ, डिस्कस हुआ कि जब खान साहब तकरीर करेंगे तो खान साहब इदारों को नहीं ललकारेंगे, जो कि ज़ाहिर है जिसकी वजह से नुकसान भी होता है, तनकीद नहीं करेंगे? देखिए, हमारा किसी इदारे से झगड़ा नहीं है, ठीक है, प्लीज अंडरस्टैंड करें। इदारे क्या हैं? अदलिया एक अहम इदारा है। हम समझते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान की बका में अपना किरदार, आइन के दिफा में अपना किरदार अदा करना है। अब उसमें अफराद हैं, उसके फैसले हैं, कुछ फैसले आपको पसंद आते हैं, कुछ फैसले पसंद नहीं आते। जो फैसले हमें पसंद नहीं भी आए हमने कबूल किए। हमने अदलिया पे कभी सुप्रीम कोर्ट पर हमला नहीं करवाया, हमने ब्रीफ केसेस इस्तेमाल क्वेटा में नहीं किए। ये हमारी रिकॉर्ड है, हमारी तारीख है, और जिन्होंने किया कौम उससे भी वाकिफ है। नंबर 2, फौज एक इदारा है। पाकिस्तान को एक मजबूत फौज की जरूरत है। उन्होंने हमारे लिए जानें दी हैं और हालिया दहशतगर्दी की जंग में जो उन्होंने कुर्बानियां दी हैं, हर जी शोर पाकिस्तानी उसको समझता है। जो हिंदुस्तान की अज़ाइम हैं, जो मगरबी सरहद के चैलेंजेस हैं, वो एक मजबूत फौज के बगैर वो मुमकिन नहीं है उनका दिफा करना। इसलिए फौज को तनकीद करना हमारे सोच में नहीं है। अब उसमें अगर कुछ हजरात मसलन बाजवा साहब ने जो रोल प्ले किया और अब वो चीजें मदाखलत हुई, जो कुछ हुआ, वो एक तारीख का हिस्सा है और तारीख उसको जज करेगी। जो इंडिविजुअल है, जो ज़िया साहब ने किया, जो मुशर्रफ साहब ने किया, आज वो इस दुनिया में नहीं है, लेकिन तारीख उस पर अपनी एक राय रखती है। तीसरा इदारा हमारा इलेक्शन कमीशन। इलेक्शन कमीशन पर हमें इतराज़ात थे। मैं इमरान खान की इजाजत से चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान की खिदमत में हाजिर हुआ। उनका एक आईनी रोल है और हमने उनसे यही दरखास्त की है कि उन्हें अपना आईनी रोल अदा करना है। वो क्या है? फ्री, फेयर, क्रेडिबल इलेक्शंस। ठीक है, ये उनकी आईनी जिम्मेदारी है। हम एक पॉलिटिकल पार्टी हैं, हमारा चोली दामन का साथ है, हम लाजिम मलजूम हैं, हमें एक दूसरे से रवाबत रखने हैं, हमें एक दूसरे से गिले शिकवे हैं तो मिल बैठ के करने हैं, लेकिन उस इदारे को हमने मजबूत करना है। उसको मजबूत कैसे किया जा सकता है? उस इदारे की साख को बढ़ा के। साख कैसे बढ़ेगी? शफाफ इलेक्शन के जरिए। सिविल सर्विस एक इदारा है, सिविल सर्विस में बहुत अच्छे लोग मौजूद हैं, पढ़े लिखे लोग मौजूद है। मेरी उनसे 10 बस्ता गुजारिश है, खुदारा आप इस कौम के बेटे, इस कौम की बेटियां हैं, कानून है, रूल्स ऑफ बिजनेस है, आइन है, उसके मुताबिक आप चले। आप सियासत में आप पॉलिटिसाइज मत हो। बदकिस्मती से हम सब जिम्मेदार हैं और हमने अपनी ब्यूरोक्रेसी को पॉलिटिसाइज किया है। जब तक हम ब्यूरोक्रेसी को डीप पॉलिटिसाइज नहीं करेंगे, पाकिस्तान को गुड गवर्नेंस जिसकी अशद जरूरत है नहीं मिल पाएगी।
ठीक है। अच्छा शाह साहब, ये जो एक बहुत ही बुरा वाक़या हमारे सामने आया है, पीटीआई कारकुन अली बिलाल और ज़िले शाह, उनकी हलाकत का जो मामला है वो अभी तक उलझा हुआ है। कहा जा रहा है कि वो एक एक्सीडेंटल मौत थी और पीटीआई की तरफ से ये कहा जा रहा है कि नहीं, उसका कत्ल किया गया है। तो इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं, आगे किस तरह से केस को परसू किया जा रहा है? देखिए, पहली बात तो ये है, अब तो मौके सामने आ गए। मैं अपनी बात करूंगा तो जो सरकार है वो तस्लीम नहीं करेगी, जो सरकार प्रोपेगेंडा कर रही है वो मैं तस्लीम नहीं करूंगा। हमने उसका एक माकूल रास्ता दिया है और वो क्या है, एक जुडिशियल कमीशन बना दिया जाए और जुडिशियल कमीशन तहकीकात कर ले, दूध का दूध पानी का पानी। बिल्कुल ठीक है, ये बहुत अहम है। लास्टली सर, चूंकि आज प्रोग्राम का आगाज हमने तोशा खाना की जो रिकॉर्ड पब्लिक है उससे किया था, तो आपका नाम भी है शाह साहब कि आपने कुछ चीजें मुफ्त ली थी। बिल्कुल मेरा नाम है, मैं एक एक चीज का दिफा करूंगा। अगर मैंने कहीं कानून शिकनी की है, अगर मैंने कहीं रूल्स की वायलेशन की है, मैं जिम्मेदार ठहरूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा रिकॉर्ड, मेरा 40 साल रिकॉर्ड कौम के सामने है और मैं पेश करूंगा और मुझे कोई घबराहट नहीं है। जिस कसौटी पे परखना है परख लो, मैं पेश करूंगा। यानी शाह साहब उसमें जो इन्फॉर्मेशन है वो गलत है? नहीं। अच्छा, मैं कर रहा हूँ कि एज फॉरेन मिनिस्टर मुझे गिफ्ट्स मिले, ठीक है, उनमें से आज अखबार में आप ये जिक्र क्यों नहीं कर रहे कि जो 73 लाख से ज्यादा के गिफ्ट्स जो मैंने वापस किए, उसका जिक्र भी तो कर दीजिए। बिल्कुल किया, वापस किए। अब जो गिफ्ट्स मैंने रखे जी, क्या मैंने कानून और ज़ाब्ता जो नोटिफाइड रूल्स है उसके मुताबिक रखे कि नहीं रखे? क्या मैंने उससे कोई मतलब उनको मैंने कोई कमाई की या नहीं की? ये है असूल। यानी शाह साहब सिर्फ समझने के लिए पूछ रहे हैं आपसे कि कोई भी रहनुमा, चूंकि आपका भी इसमें नाम है, मुफ्त रख लेना कोई गिफ्ट कानूनी है, लेकिन मुफ्त नहीं रख सकते आप, बिल्कुल नहीं रख सकते। ठीक है, ठीक है। ना देखिए, उसका एक तरीका है, उसका तरीका है कि आपको गिफ्ट मिलता है, आप सबमिट करते हैं तो खाना में उसकी एवेल्युएशन होती है, उस एवेल्युएशन का आप एक जो परसेंटेज देते हैं कौमी खजाने में। यानी शाह साहब आपने मुफ्त कुछ भी नहीं रखा, एक चीज भी रखी। ठीक है शाह साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। रसीदें मौजूद है, कुछ मुफ्त नहीं रखा, बहुत शुक्रिया। कुरैशी साहब साथ मौजूद थे और इससे मुतालिक हमसे गुफ्तगू करते। एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे नाज़रीन, वापस आते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अदालत की बात करते हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान खान की अहम तरीन मुकदमा तोशाखाना केस, इसमें इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में पेशी है। साबिक वज़ीर आज़म इस केस में फ़र्द जुर्म आयद होने से बचने के लिए 3 बार पेशी में हाजिर नहीं हुए, जिसकी वजह से 28 फरवरी को अदालत ने उनके खिलाफ नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए थे। 5 मार्च को पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार करने के लिए ज़मानत पार्क पर छापा मारा, मगर उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सका। मुख्तलिफ मौक़िफ़ भी आए कि गिरफ्तार करने आए हैं या कि सिर्फ नोटिस देने आए हैं, और उनके वकील ने अदालत से वारंट गिरफ्तारी की मनसूखी की दरख्वास्त भी की, जिसे खारिज कर दिया गया। इसके बाद इमरान खान ने 7 मार्च को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया, जिससे उनके वारंट 13 मार्च यानी आज तक के लिए मुअत्तल, और आज फिर दरख्वास्त दी गई है हाजिर से इस्तिस्ना की, जिस पर फैसला महफूज किया गया है। मगर इतलात क्या है कि इमरान खान साहब आज फिर अदालत में पेश नहीं हो रहे। ज़ाहिर है इसीलिए तो दरख्वास्त दायर की उन्होंने, लेकिन आज क्या कर रहे हैं खान साहब? कहा इधर आज ज़मान पार्क से निकलेंगे और रैली निकालेंगे, उस रैली को लीड करेंगे खान साहब। बिल्कुल जी, इसी सारे मामले पे बात करने के लिए हमारे साथ जी बैरिस्टर शुएब रज़ाक साहब, उनसे जानते हैं कि कानूनी तौर पर इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम सर। अच्छा सर, सबसे पहले तो ये बताएं कि आज अगर हुकूमत जो वो है बेसिकली कोर्ट है, अदालत के हुक्म के बाद भी अगर इमरान खान साहब नहीं हाजिर होते अदालत में, तो इसका क्या इम्पैक्ट होगा लीगली, कानून के तौर पे? देखिए डियर, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, व्हेन यू प्ले हाइड एंड सीक विद द कोर्ट, इट्स नॉट ए गुड साइन। ठीक है, अदालत आपको रिलीफ देने के लिए बैठी हुई है, दिस इज़ व्हाट आई बिलीव। अदालतें आपको रिलीफ देने के लिए बैठी हुई हैं, वो आपको रिलीफ दे रही हैं, लेकिन आप उनके साथ अब हाइड एंड सीक खेलेंगे तो दैट इज़ नॉट ए गुड साइन। पता नहीं कौन उनको मशवरा दे रहा है। देखें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास ये उन्होंने एक कर्टसी एक्सटेंड की, कोर्ट के पास जुरिस्डिक्शन नहीं है कि आपके वो वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल कर दें जब आप अदालत के सामने पेश नहीं हो रहे।
تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا کیا, انہوں نے کہا جی آپ ابھی نہیں پیش ہو رہے, آپ 13 تاریخ کو پیش ہو جائیں. ٹھیک ہے, وہی ڈائریکشن واز کنویڈ ٹو دا لوور کورٹ. اب لوور کورٹ کے پاس کیا آپشن ہے کہ ہائی کورٹ نے ان کو روک دیا 13 مارچ تک. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اب ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے. آج پھر پیش نہیں ہوئے. دیکھیں ایشو یہ چل رہا ہے کہ یا تو آپ پھر ڈیسائیڈ کر لیں نا, عدالتی نظام ہمارا کیسا ہے ہر بندے کو پتہ ہے. یو آر پارٹ اینڈ پارسل آف اٹ. گورنمنٹ میں لوگ تھے, واٹ ہیو یو ڈن ٹو انڈو اٹ. کچھ نہیں ہوا. ابھی آپ نے عدالت کے سامنے پیش ہونا ہے. میری اپنی اسیسمنٹ یہ ہے کہ عدالت آپ کو ریلیف دینے کو تیار ہے. نہیں, اگر وہ پیش ہوں گے تو فرد جرم عائد نہیں ہو جائے گی. فرد جرم تو عائد ہوگی. دیکھیں نا, آپ اس پروسیس کو اوائڈ کر سکتے ہیں. You cannot avoid the process. ٹھیک ہے, ایٹ دا سیم ٹائم یو آر پلئنگ ود دا کورٹ. پتہ نہیں کون ایڈوائز کر رہا ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک بڑی سادہ سی ایگزامپل بتاتا ہوں. ارشد شریف شہید میرا بھائی بھی تھا, میں اس کا وکیل تھا فار 20 ایئرز. ارشد شریف پہ چاروں طرف سے FIR کٹی جا رہی تھی. ہمارے پاس آپشن نہیں تھی کہ کدھر جائیں. ہم اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے. FIR حیدرآباد میں کٹی ہوئی ہے, کراچی میں کٹی ہوئی ہے, گوادر میں کٹی, جس طرح وہ روٹین ہوتی ہے. جی جی. اب ہم اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے کہ جناب ہمیں اریسٹ کیا جائے گا, ہمارے اوپر مختلف FIRs کاٹی ہوئی ہیں. ہم اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے تو میرے کچھ دوست, کوئی ارشد شریف کے دوستوں نے کہا یہ تو آپ کی پٹیشن بنتی ہی نہیں ہے, FIR has been registered in حیدرآباد, تو آپ اس کا ریلیف اسلام آباد ہائی کورٹ میں کس طرح لیں گے. میں نے کہا جی ہم نے عدالت کے سامنے استدعا رکھنی ہے کہ جی پہلے ہم ٹیررسٹ تھے, پھر غدار ہو گئے, اب ہمارے اور بہت سارے مسائل ہیں, لیکن اگر آرٹیکل 9 ہمیں پروٹیکشن دے رہا ہے تو میں عدالت میں جاؤں گا. بہت ریزنٹمنٹ مجھے اس دن عدالت میں اپنے دوستوں کی وجہ سے, وکیلوں کی وجہ سے, کہ آپ کی ریٹ بنتی نہیں ہے. ہم عدالت میں گئے. ارشد شریف کی ریٹ نمبر ہے 1812. ٹھیک ہے, اس میں ارشد شریف کو ریلیف ملا, موہت پیزادہ کو ریلیف ملا, سمی ابراہیم کو ملا, عمران ریاض کو ملا. اوکے, 4 پٹیشنر کو ریلیف ملا کہ دے کین ناٹ بی اریسٹڈ ڈسپائٹ دا فیکٹ رجسٹرڈ, FIR رجسٹرڈ ہو رہی ہیں اکراس دا کنٹری. وٹ ڈو یو تھنک خان صاحب کو کیا کرنا چاہیے؟ اچھا, میں بڑی امپورٹنٹ بات ہے, دس از یو ہیو ہٹ دا نیل آن دا ہیڈ. آپ ہائی کورٹ کے پاس جائیں کہ جناب یہ میرے اوپر پولیٹیکل کیسز بن رہے ہیں, مجھے سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کی جا رہی. ٹھیک ہے, مجھے کم از کم آپ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کا موقع دیں. وہ موقع اسی وقت مجھے میسر ہے جب میں اریسٹ نہیں ہوں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اب دیکھیں نا, اگر ارشد شریف کو کیوں ریلیف ملا, ہی واز ان دا کورٹ میں تھے. لیکن اگر خان صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ نہیں جاتے, جو کہ ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ آج وہ جا رہے ہیں کوئی درخواست لے کر, اور اگر آج پیشی پہ وہ جو حاضر استثنا کی درخواست پہ فیصلہ سنایا جاتا ہے, وہ مسترد کرتے ہیں کہ نہیں جب پیش ہونا ہے آپ کو, پیش نہیں ہوئے, فرد جرم عائد نہیں ہو سکے گی, ظاہر ہے, لیکن کیا اشتہاری قرار دے دیے جائیں گے؟ اشتہاری بھی قرار دیے جائیں گے اور پھر وہ دھر لیے بھی جائیں گے. دھر لیے جائیں گے, وہ دھر لیے جائیں گے. دیکھیں نا, یو ہیو ناٹ لیفٹ اینی آپشن ود دا کورٹ. کیا چھوڑا ہے آپ نے؟ ہائی کورٹ نے آپ کو کہا بھائی یو ڈو ناٹ ہیو اینی کیس. اس دن ان کے وکیل کے ساتھ ہائی کورٹ نے کیا کیا, انہوں نے کہا جناب آپ انڈر واٹ لا یو آر سیکنگ اینی ریلیف, دیٹ از نو لا. چلو ہی از ناٹ ان اے پوزیشن, میں ان کو 5 دن کا ٹائم دے دیتا ہوں, آ جائیں. آج وہ ریلی نکال رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہی از فٹ. اور اس میں ایک اور بات بھی, اب دیکھیں تو ہم توشہ خانہ کیس کی بات کرتے ہیں, لیکن ایک اور کیس بھی, اس پہ بھی سماعت آج ہونی ہے. جج زیبا جن کے حوالے سے وہ کیس ہے, سماعت ہو رہی ہے, 12:30 تک کا وقفہ دیا گیا ہے, اور جج صاحب کی طرف سے ریمارکس بھی دیے گئے کہ اگر وہ پیش نہیں ہوتے تو ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی جائیں گے. اس معاملے پر بھی آپ کو لگتا ہے کہ انہیں جانا ہائی کورٹ چاہیے؟ میرا ہائی کورٹ کے علاوہ دیکھیں میرا ایک بلیف سسٹم, میں غلط ہو سکتا ہوں. آئی بلیو اس ملک میں کورٹس نے ریلیف دیے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, کس کو نہیں ملے؟ ساروں کو ریلیف ملے ہیں. لیٹس ناٹ ٹاک اباؤٹ اٹ. اوکے, دیکھیں نا, جوڈیشل مرڈر سے لے کر جوڈیشل ایبسکانڈنگ اس ملک کی عدالتوں نے کی ہے, کر رہے ہیں. ریلیف ہے, پکڑا تو میں اور آپ جیسے غریب جائیں گے نا. ان اشرفیہ کے لیے عدالتیں آپ کو ریلیف دے رہی ہیں, لیکن آن دا فیس آف اٹ آپ ان کا مذاق تو نہ اڑائیں نا. آپ ایک کلیم کر رہے ہیں کہ جی میری طبیعت خراب ہے, آئی ایم ٹو اولڈ ٹو واک, اینڈ سیکیورٹی تھریٹس ایز ویل. ٹھیک ہے, آپ ادھر سے ریلی نکال, تو وجہ یہ ہو رہی ہے کہ یہ میرے حساب سے
میں تو ان کا وکیل نہیں ہوں, ان کو مس گائیڈ کیا جا رہا ہے. اور جب آپ عدالت کو ریلیف آپ موقع نہیں دیں گے ٹو جسٹیفائی یور ایکٹ, تو عدالت نے بھی تو آخر میں ہمارے کیونکہ وقت ہمارے پاس بہت کم ہے, آخر میں یہ بھی بتاتی جائے کہ صبح ہم شیخ صاحب سے بھی بات کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ ابھی جو لسٹ جو فہرست سامنے آئی ہے پبلک ہو چکی ہے توشہ خانہ کے حوالے سے, کہ بہت سارے نام سامنے آ چکے ہیں, اور آپ اور ہم ابھی بریک پر بھی تھوڑی اس پہ ڈسکشن کر رہے تھے ناموں کے حوالے سے, آپ بھی بتا رہے تھے. تو شیخ صاحب نے کہا کہ اس سے کیس جو ہے عمران خان صاحب کا وہ ویک ہو سکتا ہے. یہ بات کس حد تک درست ہے؟ کیا کیس واقعی ویک ہو جائے گا؟ بہت سیڈ دن ہے میرے لیے ایز اے ویری ہمبل لوئر, ویری ہمبل اسٹوڈنٹ آف لاء. اس گنگا میں کس نے غوطے نہیں مارے. اچھا آپ نے تو ہاتھ دھونے سے بھی کام آگے بڑھا دی ہے. یہ ہاتھ نہیں دھوئے, انہوں نے غوطے مارے. تو اچھا فہرست سامنے آئی ہے, کس سے آپ کی بات ہوئی ہے, کس سے رابطہ ہوا ہے؟ جس سے بھی بات ہوئی ہے نا ڈیئر, بات یہ ہو رہی ہے کہ کون ہے جس نے نہیں کیا. ابھی میں وہ شاہ محمود قریشی کا سن رہا تھا, شاہد خاقان عباسی کا سن رہا تھا. مجھے سب سے زیادہ ڈس اپوائنٹمنٹ شاہد خاقان عباسی پہ ہوئی. اچھا میری اپنی ذاتی, کہ آئی واز ناٹ ایکسپیکٹنگ کہ وہ یہ کوئی کام کریں گے. کس بندے نے اس ملک کے ساتھ کھلواڑ نہیں کیا؟ سب نے. آپ کہہ رہے ہیں سب نے کیا. صرف دیکھیں لوگ بڑی باتیں کر رہے ہیں, اس سے زیادہ یہ ملک ایکسپوز نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے ایکسپوز ہوا ہے سر. اس ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے سر. بہت شکریہ سر. سوری بات, جی پلیز. اس سے عمران خان کا کیس بالکل کمزور نہیں ہو رہا. کمزور نہیں ہوگا آپ کی رائے؟ کیوں نہیں ہو رہا؟ جی میں نے اگر کیا ایک جرم, ٹھیک ہے, تو میں تو اپنے اس کا جواب دے ہوں نا. آپ کس طرح میرے جرم کو جسٹیفائی کر کے وہ جرم کر سکتے ہیں؟ بالکل صحیح سر. ہمیں ایک نیوز بریک کی طرف جانے. بہت شکریہ. ویلکم بیک جی. صبح سے آگے میں خوش آمدید. شعیب ہم ہمیشہ بات کر رہے ہوتے ہیں, صبح ہوتی ہے بات ہوتی ہے, میں نے کہا صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے, عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے. مہنگائی کی بات کرتے کرتے تو ہم بات کر رہے تھے اچھا جی ڈالر اتنا اوپر چلا گیا, مہنگائی اتنی ہو گئی, لوگ جو ہیں وہ کس طرح سے متاثر ہو رہے ہیں. تو میں نے سوچا کہ ایک جگہ جایا جائے, لوگوں کے درمیان جایا جائے اور ان سے بات کی جائے کہ مہنگائی کیا ہوتی ہے. اچھا تو ویکینڈ پہ پھر سبین کہاں گئیں؟ میں تو سندھا پائن ایپل لینے گئی. نہیں میں پائن ایپل لینے نہیں, ہاں گئی تھی لیکن بہت مہنگے تھے, میں واپس آ گئی. تو آپ کو دکھاتی ہوں میں کہاں گئی اور وہاں پر آخر ہوا کیا. ہم آج موجود ہیں سستا بازار میں, جو کہ اسلام آباد میں واقع ہے, جو کہ منگل کے دن لگتا ہے, جمعے کے دن لگتا ہے اور اتوار کے دن لگتا ہے. اور بہت ساری فیملیز ہیں, مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس, اب تو مجھے لگتا ہے کہ جو ہائی کلاس تھی وہ بھی یہاں پر آنا شروع ہوگی اس مہنگائی کے بعد, کہ یہاں پر ہمیں سستا سامان, سستی سبزیاں, سستے فروٹس مل سکیں. تو اسی حوالے سے آج جانتے ہیں کہ جو ہم مہنگائی کی باتیں کرتے ہیں صبح سے آگے میں بھی, اور ڈفرینٹ لوگوں سے ہم پوچھ رہے ہوتے ہیں, تو کیوں نہ اپنی عوام کے بیچ میں آیا جائے اور ان لوگوں سے ان کے مسائل کا پوچھا جائے اور دیکھیں کہ کیا واقعی مہنگائی اس حد تک پہنچ چکی ہے, اس پیک پہ ہے جس کی ہم بات کرتے ہیں پروگرام میں. آئیے اندر چلتے ہیں. آپ اس وقت سستا بازار میں کیا حالات؟ کوئی سستا بازار نہیں ہے, اب بہت مہنگائی ہے. جس کے پاس بھی جاتے ہیں وہ اپنا ریٹ بتاتے ہیں. اپنا ریٹ کیوں؟ ہر سٹال پہ ہر سبزی کا ریٹ, ہر دکان پہ جائیں گے ان کا الگ ہوگا ریٹ, دوسرے کے پاس جائیں گے ان کا الگ ہوگا, تیسرے کے پاس جائیں گے ان کا الگ ہوگا, یعنی ہر دکان کا ریٹ الگ الگ ہے. تو جو گورنمنٹ کی طرف سے ریٹ لسٹ لگائی گئی ہے, جو اس وقت ہمارے سامنے بھی لگی ہوئی ہے, اس سے ہٹ کے اس سے زیادہ پیسوں میں دے رہے ہیں؟ زیادہ میں دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی گورنمنٹ نے مہنگائی کی ہے. اس وقت میرے پاس یہ ریٹ لسٹ موجود ہے جو کہ گورنمنٹ کی طرف سے ہے, یہ سرکاری ریٹ لسٹ ہے. اس سے اوپر کوئی بھی دکاندار, کوئی بھی سٹال والا, کوئی بھی سبزی فروش, فروٹ فروش اس سے اوپر کا ریٹ جو ہے وہ نہیں بتا سکتا شہریوں کو. تو اس وقت ذرا اس سٹال والے سے ہم بات کرتے ہیں, سبزی فروش اور پھل فروش سے ذرا بات کرتے ہیں کہ آخر یہ ایسا کیوں کر رہے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. اچھا مجھے بتائیے گا کہ یہاں شہریوں سے ہم بات کر رہے ہیں کہ وہ ہمیں یہی بات بتا رہے ہیں کہ ہر سٹال کے اپنے ریٹ ہیں. نہیں, جو گورنمنٹ کا ریٹ ہے, کوئی مثلاً 155 ریٹ ہے, کوئی 150 دے گا, کوئی 155 دے گا, فکس ریٹ پہ دے گا, کوئی 5 روپے لیس کر کے یا 10 روپے لیس کر کے دے گا, بس یہ فرق. بہت سارے لوگوں سے جب بات کرتے آ رہے ہیں تو لوگ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ریٹس جو ہے وہ ہر سٹال کے ڈیفرنٹ ہے. یہ سٹال آپ کا ہے نا؟ جی جی, یہ سٹال ہمارا ہے اور یہاں پہ ایک ہی ریٹ ہے.
جو CDA کی طرف سے جاری کیا جاتا ہے, جو پہلے منڈی میں مانیٹر کرتے ہیں, پھر اس کے بعد چیئرمین DC کی فائن کے ساتھ ہو کر پھر ادھر آ کے یہ ریٹ اپلائی ہوتے ہیں. یہ ریٹ ایسے نہیں لگتے, یہ پروسیجر ہے اور کمپلیٹ پروسیجر ہے جس کے مطابق یہ ریٹ کنٹرول ریٹ لگتے ہیں. اچھا, ریٹ آپ کہہ رہے ہیں کنٹرولڈ ہیں اور اس سے اوپر جو ہے وہ نہیں بیچ سکتے؟ نہیں بیچ سکتے, 1-1 روپے کی مانیٹرنگ کرتے ہیں یہ لوگ. اجازت نہیں ہے نا؟ نہیں ہے, نہیں بالکل اجازت نہیں ہے. اگر کوئی اوپر بیچے گا تو انتظامیہ کی طرف سے 5,000 روپے جرمانہ ہے. انتظامیہ آتی ہے؟ کتنا چیک اینڈ بیلنس ہے یہاں پہ؟ انتظامیہ بہت ہے ہر ٹائم یہاں پہ, جو یہاں کے بازار کی انتظامیہ نا اویلیبل ہوتی ہے. کسی بھی گاہک کو کوئی کمپلین ہو وہ دفتر جا کے کمپلین کروا سکتے ہیں. چاچا, مہنگائی سے کس طرح متاثر ہو رہے ہیں آپ؟ بہت لوگ متاثر ہیں, اتنی مہنگائی ہو رہی ہے کہ جس کی یہ کم از کم 70-75% یہ مہنگائی بڑھی ہوئی ہے. یہ لوگ کیا کریں, کیا کھائیں؟ اس کو سستا بازار کہا جا رہا ہے, کیا واقعی سستا ہے؟ نہیں, بہت مہنگی مہنگائی ہے, بہت مہنگی کیتی ہوئی, ہر شائی بہت مہنگی ہے. آپ کے گھر کی کتنی آمدن ہے؟ 18,000 میرا بیٹا کماتا ہے. اور بچے کتنے, کھانے والے کتنے ہیں؟ 3 بچیاں تھے, ایک بہو ہے, ایک میں ہوں اس کی امی. 18,000 میں گزارا کس طرح ہوتا ہے آپ کا؟ اللہ ہی مالک ہے, بھاگا تو نہیں نہ جا سکتا. آنٹی مجھے یہ بتائیں, آج کے کس طرح ہم بات بھی کریں یہاں پہ, آپ کو کیا لگتا ہے حل کیا ہے اس مہنگائی کا؟ حل اللہ ہی جانتا ہے. یہ دیکھیں جی, حیران اور پریشان ہو رہی ہوں میں یہاں پہ آ کے آنیسٹلی. اس مہنگائی کے دور میں ہر بندہ تقریباً اس سے متاثر ہے, لیکن بات اس طرح ہے کہ ہم ان چیزوں کو کنٹرول بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, مہنگائی ہے, ملک کے حالات بھی خراب ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی ضروریات زندگی کو پہلے اگر ہم زیادہ کرتے تو اس میں تھوڑی سی کمی لے کر آنی چاہیے. یہی اس کا علاج ہے. اور یونیفارم پرسن بھی اس سے شدید متاثر ہے. مہنگائی کے ذمہ دار کون ہے؟ یہ جو ہماری حکومت ہے نا, کوئی بھی حکومت ہمارا صحیح نہیں ہے کہ اپنے قوم کا کوئی خیال رکھے. تھیلے خریدتے ہیں یا خود بناتی ہیں؟ خرید کے, پھر خود بناتی ہیں, خریدتی ہیں. آنٹی کتنے کا ایک تھیلا بکتا ہے؟ یہ کوئی 20 کا لے جاتا ہے, کوئی 30 کا لے جاتا ہے, تو گزارا نہیں. ایک دن میں کتنی دہاڑی ہو جاتی ہے؟ 300-250 روپے ایک دن میں ہوتا ہے. مہنگائی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ مہنگائی بہت ہے, سبزی وغیرہ بھی بہت مہنگی ہے, پیاز آلو بہت مہنگے, کیا کریں ہم غریب کہاں سے کھائیں. آنٹی, حکومت سے کچھ کہنا چاہیں گے؟ آگے رمضان بھی آ رہا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے گزارا کس طرح سے ہوگا آپ کا بھی؟ بہت مشکل, بس پانی پی کے روزہ رکھ لیں گے, اور کیا کریں. ایسا ہوتا ہے کہ گھر میں کبھی فاقہ ہو؟ ہاں جی, ہو جاتا ہے. میرے پاس تو الفاظ نہیں ہے, یہاں پہ آ کے میرا دل بہت عجیب سا ہو گیا اس وقت, اور سمجھ نہیں آ رہی کہ اس سے آگے کیا بات کریں. دیکھتے ہیں عوام بات کرنے کو تیار ہے کہ نہیں. جی, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی, مہنگائی کے حوالے سے کوئی بات کرنا چاہیں گے؟ کوئی بات نہیں کرنی. وجہ اگر بات کریں گے کل 10-20 روپے اور بڑھ جائیں گے, فائدہ کوئی نہیں ہے. ہم تو معافی مانگتے ہیں بس. یہی حالات ہیں, یہی ہو رہا ہے. جن کے پاس جا رہے ہیں لوگ نہیں بات کریں, غصے کا اظہار کریں, غصے سے بھرے پڑیں. کیا کہنا چاہیں گے مہنگائی کے حوالے سے؟ ویسے میرے خیال میں جس سے بھی بات کریں وہ کہہ رہے ہیں کچھ کہنے کو نہیں ہے. آپ کے پاس کچھ کہنے کو ہے؟ جی, میرے پاس ہے. مہنگائی ہے ہی نہیں. مہنگائی کا آپ کو نظر آ رہی ہے, دیکھ رہے ہیں آپ, سب لوگ خرید رہے ہیں. یہ تو ہے, لوگ گانا گاتے ہیں مہنگائی مہنگائی مہنگائی. اگلا کوئی آئے گا اس سے زیادہ مہنگا ہو, پھر کون سا گانا گائیں گے؟ کوئی مہنگائی نہیں گائیں گے. لوگ مست ہیں. زندگی سے, مہنگائی سے, ہر چیز سے اتنی بے خبر ہونا ہے مجھے. ویسے السلام علیکم. میں نہیں کچھ بھی بولتی, اور بس. آنٹی اتنی ناراض ہے, میرے سلام کا جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہے. وعلیکم السلام بیٹا, آپ کا کیوں نہیں جواب دوں؟ آپ کا کیا قصور ہے؟ آپ تو ہماری طرح آپ بھی پیس رہے ہو اسی مہنگائی میں, ہے نا. آنٹی کیا ہو رہا ہے؟ بالکل ایسا ہی, آپ بالکل ٹھیک بات کر رہی ہیں. اسی طرح پیس رہے ہو, آپ کو کیا کہنا ہے؟ آپ کا تو کوئی قصور نہیں ہے. اس لوگوں کا کیا قصور ہے؟ کھانا تو ہے نا, سب نے پیٹ تو بھرنا ہے نا, ہے نا. مہنگی ہو سستی ہو وہ تو لے کے جانی ہے نا. کتنی مہنگائی ہوگی ہے, کس حد تک آپ کا گھرانہ متاثر ہوا ہے؟ بہت زیادہ, کہ کیا بتا نہیں سکتے کچھ بھی. اللہ تعالیٰ کو بتاتے ہیں بس, کہ حکومت کو نہیں بتاتے اب کچھ. حکومت نے اپنی لڑائی لڑتے ہیں, کیا ہے سارا دن وہ چور ہے وہ چور ہے. کوئی چور ہے تو پکڑو ان کو, کہ کیا کرتے ہو آپ لوگ بیٹھے, ہے نا. آ جاتے ہیں, بیٹھ جاتے ہیں, تو ایک دوسرے کو گالیاں نکالتے ہیں, کیا کرتے ہیں,
कोई उम्मीद है आपको अब? नहीं, कोई उम्मीद नहीं है ना, इस आवाम से, इस हुकूमत से तो कोई उम्मीद नहीं है। किसी से उम्मीद है? किसी से भी नहीं उम्मीद। उम्मीद किसी को भी नहीं है, सब होपलेस यहाँ पे नज़र आए, मायूसी, नाउमीदी इस सस्ता बाज़ार के अंदर, जो हम कहते हैं कि शायद सस्ता है और यहाँ पर आकर लोगों को थोड़ी सा रिलीफ मिलता है, थोड़ी सी खुशी होती है, लेकिन महंगाई इस हद तक है कि ये सस्ता बाज़ार भी बहुत महंगा है। रमज़ान आ रहा है, लोग कह रहे हैं कि हम पता नहीं कैसे गुजारा करेंगे। यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो बेचने वाले हैं, स्टॉल्स पर जो लोग मौजूद हैं, फल फरोश हैं, सब्ज़ी फरोश हैं, वो भी ज़्यादा कीमत में बेच रहे हैं। और जब उनसे बात करें कि आप ज़्यादा कीमत में क्यों बेच रहे हैं, तो उनका भी यही कहना होता है कि हम क्या करें, महंगाई इतनी ज़्यादा है कि जो हुकूमत ने जो रेट फ़िक्स किए हैं वो हमारे हिसाब से नहीं है। ख़रीदने वाले कहते हैं कि ये सब्ज़ी भी बहुत ज़्यादा महंगी है, ये फ्रूट भी बहुत ज़्यादा महंगा है, तो इसका क्या किया जाए। वोट का कहते हैं कि वोट हम नहीं देंगे, तो अब फैसला कौन करेगा? फैसला आपने करना है, आवाज़ आपने उठानी है, और जिस हद तक हुकूमत तक हम बात पहुंचा सकते थे वो हमने पहुंचा दी अपने प्रोग्राम सुबह से आगे के तवज्जुह से। वेलकम बैक जी, सुबह से आगे में खुश आमदीद। शोएब, एक बहुत अच्छी खबर है हज के हवाले से कि हुकूमत ने हज पॉलिसी 2023 का ऐलान कर दिया है, और कहा जा रहा है कि जो एप्लीकेशंस हैं वो 16 मार्च से लेकर 31 मार्च तक, 16 मार्च से लेकर 31 मार्च तक ओपन हो चुकी हैं, जिसमें आप एप्लीकेशंस जो है वो जमा करवा सकते हैं। और इस साल कह रहे हैं कि 1,79,000 पाकिस्तानी ये हमारा फुल कोटा है, ये हमारा फुल कोटा है। पाकिस्तान जो कोटा मिलता है, इस पर फुल कोटे पे पाकिस्तानी आज़मीन जाएंगे, हज की सादत हासिल करेंगे। प्रोसीजर क्या होगा ये समझाना बड़ा अहम है हमारे नाज़रीन को। जो ये सोच रहा है, जो ख्वाहिश तो सबकी होती है अल्लाह के घर हाजिरी हो और बार बार हो, लेकिन जिसने भी 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 और 2015 नहीं, 2016 से स्टार्ट कर, 2016, 17, 18, 19 और 22 में हज किया है, वो अप्लाई नहीं कर सकते सरकारी हज स्कीम में। हाँ, अगर हज बदल करना है तो एफिडेविट देकर अप्लाई कर सकते हैं। तरीक़ेकार क्या है? इस बार डॉलर की बात हो रही, डॉलर जो जमा कराएगा वो हज पे ज़रूर जाएगा, लेकिन वो पाकिस्तान से जमा नहीं कराएगा। लव्ड वंस जो कि बाहर रहते हैं, हमारे फैमिली मेंबर्स, अगर वो जमा कराएंगे, वो अप्लाई करेंगे, तो फिर आपको इस्तिस्ना है जनाब कुरानदाजी के, और आप जाएंगे इंशाल्लाह हज पर। तो इस पर बात करेंगे। तरीक़ेकार पर चेयरमैन हज ऑपरेशंस एसोसिएशन फुरकान अब्दुल कादिर साहब ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं? जी कैसे हैं? थैंक यू वेरी मच जी, आपने बुलाया जी। सर, हज पॉलिसी पर हम बात करते हैं। हर साल जब हज पॉलिसी आती है तो लोग कहते हैं जी हज इस हुकूमत ने महंगा कर दिया। एक तो ज़रूर बताएं जी कि हज हुकूमत महंगा नहीं करती, हज कैसे महंगा होता है? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ख़ास तौर पे ये तो दौर ही महंगारत का चल रहा है, आप देख रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली पिछले साल जो हमारी हज पॉलिसी अनाउंस हुई थी, वो उस वक्त रियाल का रेट जो था वो 52 रुपीज़ टू रियाल पे पॉलिसी बनी थी। राइट, ठीक है। और इस वक्त जो रियाल का रेट जिसके ऊपर पॉलिसी बनी है वो 74 रुपीज़ टू रियाल है। अगर वही रेट होता तो हज सस्ता होता। हज सस्ता होता। और सर, क्या ये दुरुस्त है कि हज इस वक्त भी इस खत्ते की अगर बात करें, बांग्लादेश की बात करें, इंडिया की बात करें, दीगर ममालिक की बात करें, तो पाकिस्तान का हज सस्ता है? बिल्कुल हज सस्ता है, पाकिस्तान का बिल्कुल सस्ता। ठीक है। अब जरा ओवरऑल चूंकि महंगाई है तो इसलिए उसका इम्पैक्ट आएगा। अब नाज़रीन को जरा गाइड करें सर, जिस तरह सबीन ने बताया कि 16 मार्च से लेकर 31 मार्च तक अप्लाई करना है, तरीक़ेकार क्या है, कितने बैंक्स हैं, बाहर से कोई अप्लाई करे तो कैसे करे? जी, ये बहुत ज़रूरी है। डेट्स के अतबार से 16 मार्च से 31 मार्च तक दरख्वास्तें वसूल की जाएंगी। गवर्नमेंट का जो निज़ाम होता है कि वो बैंक्स को शॉर्टलिस्ट करती है जो उनके साथ इस पूरे प्रोसेस का पार्ट होते हैं। 12 बैंक्स को इस साल गवर्नमेंट ने जो है वो अप्रूव किया है। उनकी वेबसाइट के ऊपर सारे बैंक्स के नाम लिखे हुए, और उन बैंक्स के अंदर जाके आपको फिजिकली एप्लीकेशन जमा करनी है। ठीक है। फॉर्म क्या लेकर जाएं साथ? जी, उनके साथ जो डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं, उसके अंदर आपको पासपोर्ट की कॉपी लेके जानी है, शनाख्ती कार्ड की कॉपी लेके जानी है, और यकीनन जो कोविड सर्टिफिकेट, कोविड का सर्टिफिकेट जो कि हमारे यहाँ भी जो नॉर्मल वैक्सीन लगी हैं वो सारी अप्रूव्ड है, तो उसके लिए कोई परेशानी की बात नहीं। लास्ट टाइम कुछ वैक्सीन अप्रूव्ड नहीं थी हज के लिए। अच्छा, इस बार सारी वैक्सीन। सर, लास्ट ईयर हुआ ये कि 50,000 टोकन मनी ली गई, फिर कुरानदाजी और बाकी रकम जमा कराएगी। इस साल क्या है? इस साल नॉर्थ से 1175 11,75,000 और साउथ से 11,65,000 का पैकेज की प्राइस है, क्योंकि नॉर्थ थोड़ा तो फेयर ज़्यादा होता है, साउथ कराची से फेयर थोड़ा कम होता है। लेकिन इस साल अमाउंट आपने पूरा जमा कराना। ये साल पॉलिसी में ये नहीं है कि आपने टोकन जमा कराया और टोकन के बाद आपकी कुरानदाजी होगी फिर आपसे बाकी पैसे मांगे या जाएंगे।
इस साल पूरा अमाउंट आपने जाके अपने बैंक के अंदर जमा कराना है। पैकेज कितना महंगा हुआ है पिछले साल के निस्बत अगर हम मेजर इम्पैक्ट करेंसी का देखा जाएगा तकरीबन 8 लाख रुपए का अगर पिछले साल की प्राइसिंग थी एवरेज प्राइसिंग, ठीक है, तो उसी को आप उठा लें 11,65,000 तो तकरीबन डॉलर वैल्यू में तकरीबन वही बनता है लास्ट 7 से 8 लाख। जी जी जी, इस बार 11 लाख 8-10% का नॉर्मल इन्फ्लेशन तो सऊदी अरब में इतना तो दुनिया में हर जगह से ज़्यादा इन्फ्लेशन है, लेकिन हमें इम्पैक्ट ज़्यादा है अपनी करेंसी डिवैल्यूएशन की वजह से। आप बताएं सर, जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं वो जो अप्लाई करेंगे, एक तो है कि वो पाकिस्तान के थ्रू हज करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं होता उनके पास, ये बात भी, और दूसरा ये कि जो बाहर से अप्लाई करेंगे अपने लिए या अपने फैमिली मेंबर्स के लिए, तो तरीक़ाकार उनके लिए क्या है? देखिए, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ तो हज पे जा सकते हैं, लेकिन इस साल जो पॉलिसी है, क्योंकि हमारे पास फॉरेन करेंसी का क्रंच है, तो उसके लिए पॉलिसी ये बनाई गई कि एक पॉलिसी हमारे पास 15 साल पहले होती थी पाकिस्तान में, स्पॉन्सरशिप स्कीम उसको कहा जाता था। उसमें बाहर से लोग जो हैं स्पॉन्सर किया करते थे अपने पेरेंट्स को, लव्ड वंस को, वहाँ से ड्राफ्ट बन के आता था ताकि फॉरेन करेंसी बाहर से आ जाए। उसी को रेप्लिकेट करने की कोशिश की गई है और उसको रिफाइन किया गया है कि चाहे वो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हो या उनके लव्ड वन पाकिस्तान में है, उनको अगर फॉरेन करेंसी भेज दी जाए बाहर से उनके अकाउंट के अंदर, तो उनको बगैर कुरानदाजी के जो है उनको एक एडवांटेज दिया गया है कि बगैर कुरानदाजी के जो है वो हज पे जा सकते हैं। सो अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं लेकिन आपके कोई लव्ड वंस बाहर हैं, आपके रिश्तेदार बाहर हैं, कोई जानने वाले हैं, वो आपकी हज का अमाउंट जो है वो बाहर से भेज सकते हैं, रेमिटेंस कर सकते हैं। या फिर आप रहते ही बाहर हैं लेकिन आपको पाकिस्तान के थ्रू हज पे जाना है, तो आप बाहर से ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी इस फैसिलिटी को अवेल कर सकते हैं कि उनकी कोई रिलेटिव बैंक में जाके अप्लाई कर दें उनके बिहाफ के ऊपर और पैसा बाहर से आ जाए तो वो भी जा सकते हैं। कोई अगर ये करे सर कि यहाँ बैठा पैसे बाहर भेजे, अकाउंट से ट्रांसफर करें जी जी जी, और कहे जी कि आप अप्लाई करें गवर्नमेंट स्कीम में, चूंकि फिर मुझे कुरानदाजी से इस्तिस्ना मिल जाएगी, तो क्या ये हो पाएगा? देखें, अकाउंट से इस वक्त पैसे भेजना तो ज़रा से मुश्किल काम है क्योंकि स्टेट बैंक ने इस वक्त अलाउ नहीं किया हुआ इन हालात के अंदर, ठीक है। लेकिन यकीनन आपके दोस्त अहबाब रिश्तेदार जो बाहर होते हैं तो आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि जी आप हज के लिए मेरे आप पैसे भेज दें और वो पैसे आप उनको यहाँ उनके किसी अकाउंट में दोस्त को, रिश्तेदार को दे दें। लेकिन सरकारी स्कीम में तो चलो फायदा हुआ कि आपको कुरानदाजी से छूट मिल गई। प्राइवेट में जो कोटा रखा गया 50% ज़्यादा प्राइवेटली जाएंगे और प्राइवेट का 50 का भी जो 50% है वो बाहर से आप अप्लाई कर सकते हैं, उसको क्या इंसेंटिव है? देखें, प्राइवेट सेक्टर, एक तो भाई गवर्नमेंट सेक्टर में ये बता दूं, हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात ये है कि हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो हैं वो गवर्नमेंट स्कीम के तहत जब अप्लाई करेंगे तो उनके लिए ये कंडीशन है कि उनको ट्रैवल पाकिस्तान आकर ही फ़्लाइट्स पे करना है। यानी जो गवर्नमेंट उनको फ़्लाइट्स देगी हज पैकेज में, उसी के अंदर उनको पाकिस्तान आना है, पाकिस्तान आके हज फ्लाइटों पे जाना है, वापस अपने मुल्क आना है सऊदी अरब से हज से, और फिर अपने होम कंट्री को वापस जाना है जहाँ भी उन दुबई से आए हैं, जहाँ भी ट्रैवल। सर, अभी क्योंकि कॉलर्स भी हम साथ साथ लेंगे ताकि लोग भी आपसे जो भी इन्फॉर्मेशन जानना चाहें वो आपसे डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। गौहर हमारे साथ मौजूद है जी। अस्सलाम वालेकुम गौहर। जी वालेकुम अस्सलाम जी, क्या कहना चाहेंगे आप? मैं यही कहना चाहता हूँ कि अभी जो गवर्नमेंट ने 3.5 लाख रुपए हज में इजाफा कर दिया अखराजात में, इसमें अभी जो गरीब आदमी है, जिस बेचारा को तनख्वाहदार तबका है या गरीब जो मजदूर दिहाड़ी जो ख्वाहिशमंद होता है कि हम मुस्लिम है कि हम वहाँ जगह का जाके दीदार करें जो हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की जगह है, उससे आगे दीदार कैसे जाएगा बंदा? हुकूमत को ये ख्याल नहीं है कितना बड़ा आप इस चीज में आप इजाफा कर रहे हो, क्या उन सबके लिए आपने सोचा है? ठीक है गौहर, ज़ाहिर है ये ज़ाहिर सब ये सोचते हैं, ख्वाहिश सबकी होती है कि हज का फरीज़ा अदा हो, और महंगाई के दौर में वाकई मुश्किल हुआ है, जिस पर हम पहले भी बात कर रहे थे कि ज़ाहिर है ये गवर्नमेंट के उस तरह हाथ में नहीं है, जो डी वैल्यू हुआ वो उस पर ज़ाहिर गवर्नमेंट को हम जरूर कह सकते हैं। क्या कहना चाहेंगे, किस तरह से, जिस तरह से आम अफराद हैं, आम शहरी किस तरह से मुतासिर हो रहे हैं? पिछले साल गवर्नमेंट ने 1.5 लाख रुपए सब्सिडी भी दी थी, आपको पता होगा बेसिकली, और गवर्नमेंट की पूरी कोशिश होती है कि हज को जितना चाहे फैसिलिटेट करे, ठीक है ना। ये सबसे बड़ा हमारा इस्लामी एक फ़र्ज़ है जिसके लिए गवर्नमेंट की और इस्लामिक गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी भी होती है कि उसको फैसिलिटेट किया जाए। तो ना सिर्फ इंतज़ामात में कॉस्ट कम करने में, इसके अलावा उन्होंने वैसे सब्सिडी के अंदर भी लास्ट टाइम हेल्प किया था। इस वक्त जो फाइनेंशियल हालात हैं मुल्क के, उस सिनेरियो में यहाँ तक कि कोटा को पाकिस्तान को 50% करने की सिफारिश थी कैबिनेट के अंदर कि हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज नहीं है तो हम कोटे को 50% कर दें, इस साल 90,000 हाजी जाए 1,80,000 के बजाय। लेकिन ये भी बिकॉज ऑफ कि ये एक बड़ा एक इस्लामी फ़र्ज़ है और हमारे यहाँ माशाल्लाह पाकिस्तान से
ایک عجیب جذبہ ہے جو پوری دنیا میں نہیں ہے. مطلب پاکستان سے جو حرمین کے ساتھ تعلق اور محبت ہے لوگوں کی, وہ اگر آپ دیکھیں ہماری پاپولیشن کے اعتبار سے عمرہ کا نمبر بھی آپ دیکھیں تو ہمارا ایک خاص تعلق ہے, ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے گورنمنٹ نے کہا کہ نہیں ہم کچھ بھی کریں اس نمبر کو رکھیں. اس کے لیے 50% گورنمنٹ نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم فارن کرنسی ایکسچینج ارینج کر دیں, 50% آپ ارینج کر دیں. لیکن بہت ضرور پڑا ہے کیونکہ ہماری کرنسی کا امپیکٹ کی وجہ سے حج مہنگا ہوا ہے, اور ایک عام بات اس لیے بھی بڑی اہم ہے چونکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کئی سال کمیٹیاں ڈالتے ہیں, سیونگ کرتے ہیں حج کے فریضے کے لیے. ایک اور کالر ہے ساجد. ساجد گڈ مارننگ, کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ جی میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں ان سے کہ دیکھیں کیونکہ آئی انڈرسٹینڈ یہ ریال یا روپی کی ڈی ویلیویشن کی وجہ سے پرائس تو بڑھ گئی ہے, لیکن یہ بتائیں کہ ایسا آپشن ہے کہ بیکاز 40 days از اے لانگ ڈیوریشن, تو اگر کم ڈیوریشن کے لیے کوئی پیکیج ہو جس میں جو لوگ اتنا زیادہ اماؤنٹ افورڈ نہیں کر سکتے, اگر وہ کم ڈیوریشن کے لیے حج کرنا چاہیں تو اس کے لیے کیا آپشن ہے؟ ٹھیک ہے, یہ بڑا لوگ سوال کرتے ہیں. گورنمنٹ میں تو ظاہر ہے یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ 40 دن سے کم کریں, لیکن پرائیویٹ میں سر کم کرنے سے مہنگا نہیں ہو جاتا؟ نہیں دیکھیں اس کے اندر فرق ضرور پڑتا ہے. آپ کی بنیادی بات صحیح ہے کیونکہ فلائٹس جو ہیں آپ آخری کی فلائٹ لیتے ہیں تو رش ہوتا ہے, فیئرز ہائی ہوتے ہیں. لیکن یہ اسکالر کا سوال ہے نا, جو مین پرائیویٹ سیکٹر کو انٹروڈیوس کرنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ کسٹمر کے پاس چوائس ہو, کسٹمر کے پاس نیڈ ہو. گورنمنٹ کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ ہر کسٹمر کی نیڈ کے اعتبار سے, ہر حاجی کی نیڈ کے اعتبار سے اپنے پیکیج کو آلٹر کرے. یہ سروس صرف پرائیویٹ سیکٹر ہی دے سکتا ہے. اس سال پرائیویٹ سیکٹر نے خاص طور پہ آپ کے شو کے اعتبار سے میں فرسٹ ٹائم یہ چیز اناؤنس کر رہا ہوں, ایک خوشخبری ہے ہمارے لوگوں کے لیے کہ حج مہنگا ہونے کی وجہ سے افورڈیبلٹی سے لوگوں کو یہ ہمیشہ سے اعتراض تھا کہ جی پرائیویٹ سیکٹر مہنگا بہت ہوتا ہے, جی پرائیویٹ مہنگا بہت ہے, گورنمنٹ کے مقابلے میں ہمیں سے بہت زیادہ پیسے لیے جاتے ہیں. تو اس سال پرائیویٹ سیکٹر ان سارے حالات کو دیکھتے ہوئے, جبکہ پرائیویٹ سیکٹر کے اوور ہیڈز کیونکہ اکانومی آف سکیل ہمارا ایک آپریٹر تو 100 حاجی لے کے جا رہا ہوتا ہے, گورنمنٹ 90,000 حاجی لے کے جا رہی ہوتی ہے, اس کے پاس پاکستان سعودی عرب میں مشن ہوتا ہے, ساری خدمات کے لیے لوگ موجود ہوتے ہیں, ہمیں تو سارا خرچہ خود ہی کرنا ہوتا ہے, پورے سال کے آفس ایکسپینسز بھی دیکھنے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے میں نہ قرآن اندازی ہے, ڈیٹ بھی ہم فکس دیتے ہیں, گورنمنٹ کے پاس کوئی ڈیٹ فکس نہیں ہوتی, تو جو ڈیٹ آپ کو آ جائے گی آپ کو جانا ہی جانا ہے. تو اس سال ہماری جو حج آپریٹر ایسوسیشن آف پاکستان ہے, ہم نے بڑا پورے پاکستان لیول پہ اس کو سوچا ہے کہ ہم جو گورنمنٹ کا ریٹ ہے میکسیمم جو ہے ₹1,00,000 سے نیچے جو ہے وہ ہم ڈفرینس رکھیں تاکہ ہم لوگوں کو پرائیویٹ سیکٹر کے اندر لوگوں کو انکریج کر سکیں اور ہیلپ کر سکیں. یعنی گورنمنٹ سے ₹1,00,000 کا فرق, جی 1,00,000 سے زیادہ اوپر نہیں جائے گا پرائیویٹ سیکٹر, اس سے نیچے ہوگا. جی اس سے نیچے ہمارا ڈفرینس ₹1,00,000 سے نیچے ہوگا اس دفعہ. پرائیویٹ سیکٹر کا جو پچھلے سالوں میں ₹3,00,000 کا فرق ہوا کرتا تھا, اس سال ہم نے گورنمنٹ سے بھی بات کی ہے کہ جو سروسز آپ دیتے ہیں ہمیں اکوموڈیشن میں, کیونکہ ہم پہ کچھ پابندیاں تھیں کہ آپ یہ والا ہوٹل دیں گے, یہ نہیں دے سکتے, کھانا ایسا دے سکتے ہیں. تو ہم نے کہا کہ جب افورڈیبلٹی نہیں ہے لوگوں کی تو آپ ہمیں بھی تھوڑی فلیکسیبلٹی دیں تاکہ ہم سروسز پرووائڈ کر سکیں لوگوں کو. ایک اور کالر ہے صفدر چودھری فرام کینیڈا. صفدر صاحب کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ جی میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ٹوٹل جو خرچہ ہے اگر میں یہاں سے آنا چاہوں حج کے لیے تو کتنا مجھے آئے گا خرچہ باہر سے؟ کینیڈا سے سر, کینیڈا سے کیا خرچ کتنا آئے گا اوورآل؟ دیکھیں اگر آپ گورنمنٹ پیکیج کے اندر جاتے ہیں تو وہ تو جو گورنمنٹ کا پیکیج ہے وہی اپلائی کریں گے, ٹھیک ہے جی, وہی آپ وہاں سے بھیجیں گے, اسی میں جائیں گے. بس آپ کو کینیڈا سے پاکستان کا ٹکٹ لینا پڑے گا اور گورنمنٹ کے ساتھ جانا پڑے گا. پرائیویٹ سیکٹر کا ایک ایڈوانٹیج یہ ہے کیونکہ اب ای ویزا ہو گیا ہے, پیپر ویزا ہو گیا, آپ کو پاسپورٹ پہ ویزا اپنا پنچ نہیں کرنا. تو پرائیویٹ سیکٹر آپ کو فیسلٹی دیتا ہے کہ اگر آپ پرائیویٹ سیکٹر سے ٹریول کر رہے ہیں تو آپ پاکستان نہ بھی آئیں, ٹھیک ہے, آپ ڈائریکٹ کینیڈا سے جدہ پہنچ جائیں, مدینہ منورہ پہنچ جائیں, تو یہ بھی ممکن ہے. تو آپ کا یہ ٹکٹ بچ جاتا ہے آنے کا, ویزا لگانے کی کاسٹ بڑھ جاتی ہے. ایک اور کالر ہے حاجی رشید صاحب. سر کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ مجھ سے پوچھ رہے ہیں آپ؟ جی جی, حاجی رشید صاحب اگر ساتھ موجود ہیں سر. میں حاجی رشید بول رہا ہوں. جی جی سر, میرا یہ سوال تھا کہ میں 2018 میں گیا تھا. ٹھیک ہے, اب آپ ذرا نہیں جا سکتے چونکہ یہ کہا گیا کہ 2016 کے بعد اگر آپ نے حج کیا ہے تو آپ نہیں جا سکتے, حج بدل. جی جی سوال کیجیے. وہاں پر جو کھانا دیا گیا تھا مینا میں, جی جی, کوئی جو کنڈکٹر تھا اس میں کیڑے پڑے ہوئے تھے روٹی میں بھی, اور سالن تھا جو تھا 1 سال پرانا دیا تھا جو انڈین پیکڈ تھا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ چیزیں نہ دیں.
جی بالکل ٹھیک ہے جی. اس پہ تو بیسیکلی لاسٹ ٹائم جو ایشوز آئے تھے اس پہ کیونکہ وہ گورنمنٹ پیکج میں غالباً ٹریول کیا ہوگا انہوں نے. مکتب کی جو سروسز ہوتی ہیں مینا عرفہ کی آپ کو معلوم ہے وہ ہماری گورنمنٹ کے ہاتھ میں بھی نہیں ہوتی, ان کے ہاتھ وہ سعودیز کے ہاتھ میں ہوتی ہیں. کیٹرنگ کمپنی بھی وہ شارٹ لسٹ کرتی ہیں, سارا نظام ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے. لیکن یقیناً ہماری گورنمنٹ کوشش کرتی ہے کہ اس کے اوپر ایک سپروائزری رول ہو اور کمپلین لیول ہو اور یہ چیزیں ریپیٹ نہ کریں. اور اس میں سعودی عرب گورنمنٹ بھی بہت فوکس کر رہی ہے کیونکہ دیکھیں ان کا بھی ایک امیج نیگیٹو امیج جاتا ہے. تو انہوں نے بھی اس دفعہ بھی ڈائریکٹلی آئی تھی جو ابھی بتا رہے تھے. جی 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 یہ کمپلینس بالکل جنریٹ ہوئی تھی مینا کے اندر. اور میں عرض کر رہا ہوں کہ سعودی گورنمنٹ نے اب جو نیا ویژن ہے MBS کا, آپ کو معلوم ہے اس ویژن کے اندر وہ سروس کانسیپٹ کی طرف جا رہے ہیں, نمبرز گرو کر رہے ہیں, سروس لیول بھی امپروو کرنا چاہ رہے ہیں. تو انشاءاللہ یہ بہتر سے بہتر سروسز ہوتی جائیں گی. 2030 ویژن کی بات میں کر رہے ہیں. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ ہیں راولپنڈی سے. جی السلام علیکم, ہمایوں صاحب ہیں, سوال کیجیے گا ہمایوں صاحب. جی وعلیکم السلام. میرا اصل میں ان سے یہ سوال ہے کہ جس طرح انڈیا والے اپنے حجاج اکرام کو سبسڈی دے کر بیچتے ہیں, حالانکہ وہ تو غیر مسلموں کا آپ دیکھ لینا کہ وہ تو غیر مسلم ہے سارے, اور وہاں پر تو آج کا جو ہے وہ اس کے باوجود کہ وہاں پر کافی مشکلات ہیں مسلمانوں کے لیے, لیکن آج کے اوپر جو ان کے مسلمان وہاں پر جاتے ہیں انہیں بہت زیادہ اچھی فیسلٹیز دی جاتی ہیں, بہت زیادہ اچھی فیسلٹیز. اس کے مقابلے میں ہمارا اپنا دیکھ لیں, ہم PSL میں تو دے دیتے ہیں سبسڈی کہ جی 25 کروڑ تم ڈال دو, 25 کروڑ حکومت ڈال دے گی, کوئی بات نہیں, یہ میچ ہو جائیں گے. حج جو ہے وہ ہمارا جو ہے وہ مذہبی فریضہ ہے, اس کو تو ہمیں یعنی کہ اس معیار پہ لے کے جانا چاہیے کہ دنیا ہماری مثال دے. ہم وہ نہیں کر رہے. ٹھیک ہے گورنمنٹ کرتی ہے, کافی کوشش کرتی ہے. وہاں پر میں پچھلے سال حج پہ تھا, مینار عرفات میں پاکستان کی طرف سے کافی کچھ دیا گیا ہے, لیکن ابھی بھی بہت ساری کمی ہے. انڈیا کے مقابلے میں جو انڈیا کے مسلمان ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں وہ ہندو جو ہیں وہ اتنا اچھا ہمیں اکوموڈیٹ کرتے ہیں کہ ہم. ٹھیک ہے, کمپیریزن کر رہے ہیں سر, پلیز رسپانس کیجیے گا. نہیں بالکل گنجائش تو امپرومنٹ کی ہر جگہ ہے, اور پاکستان گورنمنٹ نے بھی بہت امپروو کیا ہے اس میں. آپ پہلے حجوں میں کمپلینز اور لاسٹ ایئر کا جو حج کا پرفارمنس آپ کا تھا وہ آپ دیکھیں گے تو اس پہ ہمارے جو نئے فیڈرل منسٹر صاحب ہیں انہوں نے بہت ایفرٹ کی. خود وہ موجود تھے اور آپ خود غالباً پچھلی دفعہ حج پہ تھے تو آپ خود ہی چشم دید گواہ ہیں. ماشاءاللہ بلڈنگز وار ویری گڈ, اکوموڈیشن واز ویری گڈ, اور بڑی ایفرٹ ہے, اور اللہ کرے گا یہ اور امپروو ہوتا جائے گا. بالکل اس میں نیت ہے, ایفرٹ ہے. تھینک یو سو مچ سر, ساتھ موجود تھے. اور آج ہم بات کرتے ہیں کہ حج سے متعلق ہر وہ انفارمیشن جو کہ ہم سب کے لیے جاننا بڑا اہم ہوتا ہے. امید ہے کہ وی ہیو کورڈ ایوری تھنگ. آج کے شو کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, کل ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.